أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبث الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم طبتم برکتیں اور رحمتیں آپ پر حضرت رحمت و مربی گفتگو جو ہے وہ سو پر پہنچ گئی سرنامہ کلام جس ہستی کو بنایا ہے حضرت سیدہ البتول فاطمہ زہرا علیہ السلام ہے سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللہم صل علی سیدنا محمد و ابائے محمد و آل محمد و صحاب محمد و بارک وسلم جو اللہ کا شریک ٹھہرائے وہ مشرک اور جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرے وہ کافر شیطان وہ پہلا توحید پرست عابد و زاہد تھا کہ جس نے نبی کی توہین کی صرف اتنا ہی کہا کہ میں نبی سے بہتر ہوں اللہ تعالیٰ نے اس کو کافر قرار دیا اور قیامت کے لیے اس پر لعنت اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بھی بچائے اور نبی کی توہین سے بھی بچائے حاضر رحمت و میرا بھی گفتگو سو پر پہنچی ہم نے بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس نمبر پہ کیوں رکھا اس کی وجہ یہ ہے بہت سی وجوہات میں سے کہ انہی کے بیٹوں امام حسن و حسین سے اولیاء کو فیض ملتا ہے اور آگے فیض جو ہے وہ جاری ہوا جو کام کہیں نہ بنتا ہو وہ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے در پہ بنتا ہے کیونکہ آپ سید الاولیاء کی بیوی ہیں سید الانبیاء کی بیٹی ہیں اور سیدہ شباب اہل الجنہ جو ہیں ان کی والدہ ہیں بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور آپ کی بیٹی بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تصوف کا منبع ہے اس لنگر کا کیا کہنا کہ جس لنگر پہ مولا علی بھی کھا رہے ہیں بی بی فاطمہ بھی کھا رہی ہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کھا رہے ہیں اولیاء کی تاریخ میں جتنے لنگر خانے ہوں گے اور خانقاہیں ہوں گی بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کھانوں کے اور خانقاہ کے اور لنگر خانے کے برابر نہیں ہوں گی حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کی تاریخ ولادت جو ہے وہ 606 عیسوی ہے اور تاریخ وصال آپ کی 632 عیسوی ہے آج 2016 میں 1384 سال ہو چکے ہیں آپ کو دنیا سے گئے ہوئے آپ کا مزار جنت البقیع میں مدینہ المنورہ موجودہ ملک سعودی عرب میں نے اس کی زیارت کی ہے اگر آپ پرانی پکچر دیکھیں تو وہاں پہلے مزار ہوتا تھا پھر مزارات جو ہیں وہ گرا دیے گئے عظیم سند کے ساتھ عظیم پیام پہلے سماعت کر لیجئے امام رضا علیہ السلام اپنے والد موسیٰ کاظم سے بیان کرتے ہیں موسیٰ کاظم اپنے والد گرامی امام جعفر صادق سے بیان کرتے ہیں وہ اپنے والد گرامی امام محمد الباقر سے بیان کرتے ہیں وہ اپنے والد گرامی امام زین العابدین سے بیان کرتے ہیں وہ اپنے والد گرامی امام حسین علیہ السلام سے بیان کرتے ہیں وہ اپنے والد گرامی مولا علی شیر خدا سے بیان کرتے ہیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا حضور فرماتے ہیں کہ ایمان کیا ہے الایمانو ایمان جو ہے یہ معرفت بالقلب قول باللسان عمل بالارکان تو دیکھ لیجئے ایمان جس کو میں سادہ لفظوں میں یوں کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے زبان سے اقرار کرنے دل سے تصدیق کرنے اور پھر اعضاء سے عمل کر کے دکھانے کا نام جو ہے وہ ایمان ہے سیرت کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم نام سے برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ سیدہ کا لفظ آتا ہے یہ سید کا مؤنث ہے یہ ٹائٹل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو عطا فرمایا مسند امام احمد میں اور حاکم نے بھی بیان کیا ہے اور طبرانی کے اندر بھی ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں فاطمہ تو سیدہ تو نساء اہل الجنہ الا مریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان ہے تو سیدہ جب حضور نے کہہ دیا تو اب یہ حضور کی طرف سے ٹائٹل آپ کو ملا الا مریم کیونکہ مریم علیہ السلام اس لحاظ سے افضل ہیں کہ آپ کا بیٹا نبی بنا ہے البتول یہ البتول جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے معنی اس کا جو لیا جاتا ہے وہ تارک الدنیا لیا جاتا ہے قطع کرنے والا اس کا معنی ویسے کنواری بھی ہوتا ہے آپ کو دنیا سے رغبت نہ تھی اس لیے آپ کو یہ ٹائٹل بتول دیا گیا کہ آپ گھر کا کام فرائض اور نوافل یہ ادا کرنے کے بعد بھی آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتی تھی اور یہ بڑی بات ہے ہم عبادت سمجھتے ہیں کہ فرائض کو ادا کر دینا آپ سارے کام کر کے پھر بھی اللہ تعالیٰ کی یاد میں لگی رہتی تو دنیا کی طرف آپ کا لگاؤ کم تھا
अल्लाह की इबादत में लगाव ज्यादा था, आपको टाइटल बतूल दे दिया गया। एक लफ्ज आपके साथ आता है जाहरा, रा के बाद अलिफ है, इसका माना होता है चमकीला। यही बीबी फातिमा तो जाहरा रदी अल्लाह ताला अनहा के साथ आता है, आपके नाम के साथ आता है। ले अन्नहा जहरा उल मुस्तफा, ये चमक है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। एक तलफ्ज जोहरा भी है, रा के बाद गोलता, तो गोलता जो होती है जोहरा उसका माना होता है नाहिद, और वो सितारा जो तीसरे आसमान पर होता है उसको जोहरा कहते हैं। एक तलफ्ज जो है वो जहरातुन है, यानी जा के ऊपर जबर है और आखिर में गोलता है, तो ये फारसी जुबान का लफ्ज है, इसका माना होता है पिता। बाद में जहरा दलेरी के माना में इस्तेमाल होने लगा, बहादरी के माना में इस्तेमाल होने लगा। तो असल क्या होगा, फातिमा तो जहरा, रा के बाद अलिफ होगा जो बीबी फातिमा के साथ आता है, माना चमकीला। फातिमा, फातिमा का एक मादा अलफतम है, यह भी बयान किया जाता है, माना कता कातिया। फुतिमा सबियो ये कहा जाता है, ये जब बच्चे का दूध छुड़ाया गया तो फुतिमा सबियो कहा जाता है। तो दैरमी की एक रिवायत पढ़ने के बाद मालूम होता है कि आपका नाम जो फातिमा रखा गया है ये अल्लाह ताला की तरफ से ये नाम आपको अता किया गया। तारीख बगदादी के अंदर है, सफा 331, कंजुल उम्माल जिल्द 12 सफा 109 के ऊपर है। अन अलीन काला इन्नमा सुम्मियत फातिमतो ले अन्नल्लाह फतमहा अनिन्नार। ये फुतिमा सबियो के अंदर जो मफहूम है ना वही फातिमा के अंदर भी है। ये देखिए, ले अन्नल्लाह फातमहा अनिन्नार, कि आग से उनको दूर कर दिया। दूसरी हदीस कंसुल उम्मत जिल्द 12 सफा 109 हदीस नंबर 34227। हदीस क्या है, इन नमा सम्मई तो फातिमता ले अन्नल्लाह ताला हर्रमहा व जुर्रियतहा अलन्नार, कि यानी नाम उनका फातिमा जो है वो इसलिए मायने रखा है कि अल्लाह ताला ने हराम कर दिया उन पे और उनकी जुर्रियत के ऊपर दोजख की आग को हराम कर दिया। तो मालूम यह हुआ कि फातिमा जो नाम है आपका ये अल्लाह ताला की तरफ से इसलिए रखा गया है कि आपको भी आग से दूर कर दिया और आपकी औलाद को भी, जो आपकी सच्ची पैरोकार है उसको भी दूर कर दिया। वैसे फातिमा का नाम जो है वह अरब में आम था। मौला अली की वालिदा का नाम फातिमा, कुसई की वालिदा का नाम फातिमा, हजरत खतीजा की वालिदा का नाम फातिमा, तो फातिमा नाम वैसे था, लेकिन आपका जो नाम रखा गया वो अल्लाह ताला की तरफ से। ये नाम है तो अरबी, लेकिन स्पेन के अंदर मुसलमानों ने हुकूमत की है। अमेरिका के अंदर कई मैक्सिकन हैं, तो वो स्पेन से ही आए हैं ना, तो उनके नाम के अंदर फातिमा और उमर अभी भी पाया जाता है, मदीना ये नाम उनके अंदर पाए जाते हैं। तो गैर मुसलमानों के अंदर भी फातिमा नाम जो है वो आपको मिलेगा। अमेरिका के अंदर भी ईसाई जो हैं ये भी इस नाम को रखते हैं। लोग पूछते हैं कि भाई मुख्तार शाह, ये बीबी फातिमा का दर्जा क्यों ज्यादा है, हुजूर की दूसरी बेटी हैं। तो भाई बात सिर्फ बेटियों का ही नहीं, और भी तो औरतें हैं दुनिया में, तो इनका दर्जा ज्यादा क्यों है, सवाल को जरा बढ़ा लीजिए। तो दलाइल से पहले ये जान लें आप कि भाई ये अल्लाह की अता है, उसका फजल है, वो जिसे चाहे जो टाइटल अता फरमा दे, जो मर्तबा अता फरमा दे, ये उसकी अता है। अगर आप इस तरह एतराज करने लगेंगे तो फिर एतराज होगा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दर्जा क्यों बढ़ा, बाकी भी तो 11 बेटे जो हैं वो हजरत यकूब अलैहिस्सलाम के ही हैं। तो फिर एतराज जो है वो ये होगा कि अल्लाह ताला ने माह रमजानुल मुबारक का दर्जा बढ़ा दिया, बाकी 11 महीने भी तो उसी के ही है ना। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने क्या कहा है, उसने महीनों की तादाद बताई है, तो वो भी महीने तो उसी के हैं। अल्लाह ताला ने जुमों का दर्जा क्यों बढ़ा दिया, बाकी दिन भी तो उसी के ही हैं। अल्लाह ताला ने अपनी ही नाजल शुदा किताबों में से कुरान मजीद का दर्जा बढ़ाया, अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ने अपनी ही बनाई हुई रातों में लैलतुल कद्र का दर्जा बढ़ाया, अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ताला के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, इन्होंने ही तो बैतुल मकदस को बनाया था, और अल्लाह का ही नबी है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उन्होंने खाना काबा बनाया था। तो अल्लाह ताला ने दोनों किबला हैं उनमें से बैतुल्लाह का दर्जा बढ़ा दिया, अल्लाह की मर्जी है।
اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے بچوں میں سے اسماعیل علیہ السلام کو چن لیا, ان کا درجہ بڑھا دیا کہ ان کی نسل سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا, اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. تو بھائی یہ تو سارے صفات رکھتے تھے, صفات کا ظہور ہوا تو درجہ بڑھا. اللہ تعالیٰ تو اتنی طاقت رکھتا ہے کہ نہ بھی صفات ہوں, صرف نیت کے پختہ وجود کی بنا پر اللہ تعالیٰ ٹائٹل عطا فرما دیتا ہے, درجہ بڑھا دیتا ہے. وہ کیسے؟ آپ مجھے بتائیے, اسماعیل علیہ السلام ذبح ہوئے ہیں؟ نہیں. تو پھر آپ ذبیح اللہ کیوں کہتے ہیں ان کو؟ تو بھائی یہ اعتراض مت کرو کہ بی بی فاطمہ کا درجہ کیوں زیادہ, وہ اللہ بڑھا دے جس کا چاہے. تو اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب اسماعیل علیہ السلام ذبح ہی نہیں ہوئے تو ذبیح اللہ کیسے؟ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان ہے, ابن و ذبیحتین ہے نا, انا ابن و ذبیحتین, میں دو ذبیحوں کا بچہ ہوں. تو دو کون سے ہیں؟ کوئی بھی ذبح نہیں ہوا, نہ حضرت عبداللہ ذبح ہوئے, ذبح ہونے کے لیے پیش ہوئے, ذبح نہیں ہوئے. اسماعیل علیہ السلام ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گئے, ذبح نہیں ہوئے. لیکن اللہ تعالیٰ نے دونوں کو ٹائٹل عطا فرما دیا. تو بھائی سن لو, اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ صفت کا ظہور نہ بھی ہو تو ٹائٹل دے دے. تو بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا, آپ تو تحت رسالت بھی ہیں اور تحت ولایت بھی ہیں, اور ماں ان بچوں کی ہیں کہ جنہوں نے دین کو بچایا ہے, بلکہ خود دین ہے. آئیے اب دلائل کی طرف بڑھتے ہیں. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا درجہ دوسری بہنوں سے زیادہ کیوں, دوسروں سے زیادہ کیوں؟ تو حضرت مریم کے علاوہ دوسری تمام عورتوں سے زیادہ ہے, بلکہ ایک روایت کے اندر تو آپ کو ساری عورتوں سے افضل قرار دے دیا گیا ہے. خیر وہ یہ محدثین کا کام ہے, میں صرف ایک بات کر رہا ہوں آپ سے. تو چند صفات اور وجوہات کا تذکرہ میں کرنا چاہوں گا آپ کے سامنے. آپ کا مقام کیوں بڑھا؟ کیونکہ بی بی فاطمہ قول, فعل, گفتار, رفتار میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیادہ مشابہ. اہل تشیع کی کتاب ہے ناسخ التواریخ, جلد اس کی 2M ہے, صفحہ 357 ہے. انا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت ما رأیت من الناس اشبہ کلاما وحدیثا برسول اللہ من فاطمہ. آپ کا درجہ بڑھا اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ ان کے آنے پہ کھڑے ہوئے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے, قالت ما رأیت احدا اشبہ صمتا ولا هديا برسول اللہ من فاطمہ فی قیامها وقعودها وقعودها وکانت اذا دخلت علیہ قام علیہ فقبلها وجلسها فی مجلسہ. یہ حدیث مبارکہ ترمذی شریف میں بھی ہے اور ابو داؤد میں باب فی القیام کے اندر ہے, کہ یہ زیادہ مشابہ تھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیام میں اور قعود میں. اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یہ تشریف لاتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے کھڑے ہو جاتے اور آپ ان کو چومتے اور اپنی جگہ پہ انہیں بٹھاتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی پیشانی چوما کرتے تھے, آپ کے سر کو چوما کرتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ چومنا شرک نہیں ہے. آپ کا درجہ کیوں بڑھا؟ کیونکہ آپ کو نبوت و ولایت کی زیادہ حب ملی, زیادہ محبت ملی. تبرانی نے اوسط میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ ان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال یا رسول اللہ ایما احب الیک انا ام فاطمہ, میں یا فاطمہ؟ قال فاطمہ تو الی منک وانت اعز علی منها. اللہ اکبر جل شان. کشف الغمہ جلد پہلی صفحہ 244 میں یہی مفہوم ہے. دوسری جگہ روایت یوں ہے, وان جمع بن عمیر قال دخلت ما عمتي على عائشة فسألت أي الناس كان أحب إلى رسول الله قالت فاطمة فقيل من الرجال قالت زوجها. تو میں نے ان سے پوچھا کہ حضور کو زیادہ محبوب کون سا, کون ہے؟ آپ نے فرمایا فاطمہ. کہا مردوں میں سے؟ کہا ان کی خاوند. آپ کا درجہ زیادہ کیوں ہے؟ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی, عورتوں کی سردار ہیں. تبرانی نے سکر رجال کے ساتھ یہ حدیث بیان کی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ملکن من السماء لم یکن زارنی فاستاذن اللہ فی زیارتی اخبارنی ان فاطمہ سیدۃ نساء امتی. ایک فرشتہ آسمان سے آیا جس نے کبھی میری زیارت نہیں کی تھی, اللہ تعالیٰ سے اسپیشل اجازت لی میری زیارت کرنے کی, تو اخبارنی اس نے مجھے بتایا کہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ میری امت کی عورتوں کی سردار ہیں. دیلمی کی روایت کچھ یوں ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا فاطمہ تو اما تردینا ان تاتی یوم القیامت سیدۃ نساء المومنین, کیا آپ اس بات پہ راضی نہیں ہیں کہ قیامت کے دن آپ کی آمد مومنات کی سردار کی حیثیت سے ہو؟
इसलिए आपका दर्जा बढ़ा, आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि आपको हुजूर ने जन्नती औरतों की सरदार कहा है। अभी सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, यह हदीस जो है मुसनद इमाम अहमद में है, हाकिम ने बयान की, तबरानी में भी है। फातिमा तो सैयदा तो निसा अहले जन्नत इल्ला मरियम, हजरत बीबी मरियम के अलावा फातिमा अहले जन्नत की जो औरतें हैं उनकी सरदार हैं। यह इस्तिसना इसलिए है कि बीबी फातिमा के बेटे वलियों के सरदार तो हैं पर नबी नहीं है, नबी का बहरहाल दर्जा बहुत ज्यादा होता है और मरियम एक नबी की मां है। इस हदीस के बाद इमाम सुबकी ने कहा है कि अफजल फातिमा, फिर खदीजा, फिर आयशा। इब्न अब्बास से एक मरफू हदीस है, कुर्तबी ने इस हदीस को हसन कहा है। हदीस यह है, सैयदतु निसाइल आलमीन मरियम सुम्मा फातिमा सुम्मा खदीजा सुम्मा आसिया। तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3813 है। हस्बुका मिन निसाइल आलमीन मरियम उबनत इमरान व खदीजा तुबनत खुवैलिद व फातिमा तुबनत मोहम्मद व आसिया तु इमरातु फिरौन। तुम्हारे लिए पूरे आलमीन में से जो औरतें मॉडल और नमूना है तुम्हारे लिए, वह चार काफी हैं तुम्हें। अब तुम्हें नमूना और मॉडल बनाने के लिए किसी और औरतों को, औरत को देखने की जरूरत नहीं है, किसी एक्ट्रेस को, किसी और को, ये चार का हस्बो का काफी है तुम्हारे लिए। तुम्हें जिंदगी गुजारनी है तो हजरत मरियम को देखो, तुम्हें जिंदगी गुजारनी है हजरत खदीजा को देखो, तुम्हें जिंदगी गुजारनी है हजरत फातिमा को देखो, तुम्हें जिंदगी गुजारनी है तो हजरत आसिया को देखो। तुम्हारी ऐ औरतों, तुम्हें तुम्हारी जिंदगी के लिए इनकी चार की जिंदगियों में चीजें मिल जाएंगी। तो खुलासा यह हुआ कि सबसे अफजल हजरत मरियम, फिर हजरत फातिमा, फिर हजरत खदीजा, फिर हजरत आसिया। भाई ये वो गुफ्तगू है जो मुहद्दिसीन की है, मेरी गुफ्तगू नहीं, क्योंकि मेरा वो दर्जा नहीं है। तो हमारे नजर में तो अब गुफ्तगू हजरत बीबी फातिमा की जारी है, तो समाप्त कीजिए। चरहा जम उल जवामे में आपको सबसे अफजल ठहराया गया है, मगर मेरा मौकफ यह है कि अकली दलाइल की निस्बत नस ज्यादा जो है वह वक्त रखती है। आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि आपको अजियत देना हुजूर को अजियत देना है, इसलिए आपका दर्जा बढ़ा। हदीस मुबारक समाप्त कीजिए, मुस्तदरक जिल्द पहली सफा 159 पर है। मुसनद इमाम अहमद ने इसको बयान किया, तिर्मिज़ी ने बयान किया, तबरानी ने बयान किया। इन नमा फातिमा तो बदअतुन मिन्नी फमन आजा फकत आजानी। बदअतुन मेरा टुकड़ा है, मेरे जिस्म का हिस्सा है, जिसने उनको अजियत दी उसने मुझे अजियत दी। बुखारी शरीफ में कुछ यूं है, मिसवर बिन मखरमा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, कौला फातिमा तो बदअतु मिन्नी फमन अगदबहा फकद अगदबनी। वो मेरे जिस्म का हिस्सा है, जिन्होंने उनको गजबनाक किया उसने मुझे गजबनाक किया, मुझे गुस्सा दिलाया। आपका दर्जा इसलिए बढ़ा कि आपकी रजा अल्लाह की रजा, आपका गुस्सा अल्लाह का गुस्सा है। तवरानी ने कहा, इस हदीस की सनद जो है वह हसन है। हदीस सुने, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अले फातिमा इन्नल्लाह यर्दा लिरदा की। अल्लाह ताला तेरी जिस पे तू राजी रब उस पे राजी, और जिस पे तू गुस्से रब उस पे गुस्से। तिर्मिज़ी शरीफ की एक हदीस है, कौल अली अली व फातिमा ता वल हसन वल हुसैन अना हरबुन लिमन हारबहुम व सिलमुन लिमन सालमहुम। मेरी उससे जंग जिससे उनकी जंग, जिसने उनके उनके साथ जंग की मेरी उससे जंग है, और जिसने उनके साथ जो है वो सुलह की मेरी भी उसके साथ सुलह है, मेरी भी सलामती का इलाम। अल्लाह अकबर जल्ला शान। आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि आपके खामिद को सैयद और सालेह कहा गया है। दायलमी ने हदीस बयान की है, 7657 नंबर हदीस है। अन इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु قال لفاطمة زوجكي سيد في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين। बीबी फातिमा से यह कहा कि जौजुक तेरा खामिद जो है वो सैयद है दुनिया में और आखिरत में वो सालेहीन में से। आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि आप शेर खुदा और बाबुल इल्म की जोजा बनी। आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि दीन इस्लाम और मुसलमानों को बचाने के लिए आपके दोनों बच्चों हसनो हुसैन हसनैन ने जो है वो कुर्बानी दी। आपका दर्जा बढ़ा क्योंकि इमाम महदी जो आएंगे वो भी आपके बेटे इमाम हसन की औलाद में से होंगे, जिनके पीछे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो नमाज फजर की अदा करेंगे। आपका मकाम ज्यादा है क्योंकि इन्ना आतैना कल कौसर की एक तफसीर आप हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनात में आप ही हैं जो तहते रिसालत भी हैं और तहते विलायत भी हैं। तहते रिसालत हैं यानी सैयदुल अंबिया की बेटी हैं, तहते विलायत हैं यानी सैयदुल औलिया मौला अली शेर खुदा की जोजा मोहतरमा हैं। आपका मकाम ज्यादा है क्योंकि अहले सुन्नत वल जमात में आपसे
زیادہ حدیثیں روایت ہیں بنسبت دوسری بہنوں کے، 18 حدیث جو ہیں وہ روایت ہیں. امام دارقطنی نے آپ کی روایت کردہ حدیث، آپ کی شان کی حدیث جو ہیں وہ اکٹھی کر کے انہوں نے ایک رسالہ بنایا، اس کا نام ہی رکھا مسند فاطمہ. آپ کا مقام زیادہ کیونکہ آپ ہیں کہ جن کا جنازہ سب سے پہلے، جنازہ بھی چھپا کر جو ہے وہ لایا گیا. آپ کا مقام بڑا کیونکہ آپ کے ہوتے ہوئے اسرائیل علیہ السلام بھی جو ہیں وہ پہلے اجازت طلب کرتے ہیں تب اندر آتے. آپ کا درجہ بڑا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اور آپ کی اولاد کو بشارت دی جنت کی، کنز الامال میں جلد 12 صفحہ 101، طبرانی میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ کنز الامال جلد 12 صفحہ 101 طبرانی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نہ تجھے عذاب دے گا اور نہ تیری اولاد کو آگ کا عذاب دے گا. کچھ گفتگو سمجھ میں آئی؟ میں بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو بتا گیا کہ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ بی بی فاطمہ کا درجہ کیوں بڑھا، تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کوئی درجہ دے دے، کوئی روک نہیں سکتا، لیکن آپ کے اندر یہ صفات ہیں کہ آپ کا درجہ دوسروں سے زیادہ بڑھا. اب گفتگو کو تھوڑا سا تاریخ میں لے چلیں. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انبیاء کے سردار نے قریش کی عورتوں کی سردار، جن کو پاکیزگی کی وجہ سے الطاہرہ کا لقب دیا جاتا تھا، پکارا جاتا تھا، اور دولت کی وجہ سے ملیکۃ العرب کہا جاتا تھا، یعنی حضرت خدیجۃ الکبریٰ علیہ السلام سے شادی کی 596 عیسوی میں، جس کا ابھی 2016 جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا عطا فرمایا، نام رکھا قاسم. ایک سال 5 ماہ کے بعد وہ فوت ہو گئے. 601 میں اللہ نے ایک بیٹی عطا فرمائی، نام رکھا زینب. پھر 604 میں دوسری اللہ تعالیٰ نے بیٹی عطا فرمائی، نام رکھا رقیہ. ان کے ایک سال بعد حضرت ام کلثوم کی 605 میں ولادت ہوئی. ان کے ایک سال بعد 606 میں اللہ تعالیٰ نے ایک چاند سی بیٹی عطا فرمائی جس کا نام رکھا فاطمہ. اللہ اکبر جل شانہ. میں یہاں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ہمارے جو مورخین ہیں اور کچھ محدثین بھی، انہوں نے پتہ نہیں کیوں کم عمری بیان کرنے پہ بڑا زور دیا ہے. سرکار کی بیوی ہو یا سرکار کی بیٹی ہو، کم عمری بیان کرنے میں زور لگا دیا، اور ہمارے لوگوں نے ماننے میں. یہاں ایک چینل ہے، لوگ اسے سنتے. کئی دن تک اس چینل کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ کی عمر کے اوپر تبصرہ ہوتا رہا، اور وہ بار بار ہماری کتابوں کے حوالے دے کر ہمارے نبی کی توہین کرتا رہا. تو میں نے کہا یار، ہو تم لوگ ایک تاریخی تسامو کو قبول نہیں کرتے کہ یہ غلطی ہو گئی ہے، اس کے علاوہ تم بڑی بڑی حدیث کی کتابوں کو ضعیف قرار دیتے ہو، ضعیف قرار دے دے کے نکالتے جاتے ہو. یہ ایک تاریخی تسامو قبول نہیں کرتے. نبی کی بیٹیوں، نبی کی بیویوں پہ جو الزام ہوتا ہے، نبی کی توہین ہوتی ہے، وہ سن لیتے ہو. اپنی تاریخی تسامو کو قبول نہ کرنا، نبی کی بے عزتی ہو رہی ہے تو سن لینا. اور جبکہ وہ واضح تسامو ہوتا ہے تاریخ کی، کیونکہ عمریں صحیح بیان نہیں، میں 100 بیان کر چکا ہوں. آپ بلیو کریں گے کہ تیاری کرتے ہوئے سب سے زیادہ ٹائم جو حصہ لیتا ہے وہ یہ عمر کا حصہ لیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عمریں صحیح بیان ہی نہیں، اندازے سے بیان کی جاتی. ابھی بھی عائشہ کی عمر 9 سال تھی، ان کی عمر جو ہے وہ یہ تھی. عمریں چھوٹی کرنے کا جیسے پتہ نہیں ایک بھوت سا سوار ہے کہ چھوٹی عمریں بیان کرنی ہیں، جبکہ دلائل موجود ہیں. نبی کی عزت و ناموس روایت سے زیادہ عزیز ہے ہمیں. بڑے بڑے فرامین موضوع و ضعیف کہہ کر یکسر مستدر کر دیے جاتے ہیں، مگر روایت کی تاریخ میں شک نہیں کریں گے. نبی کی توہین اور اہل بیت کی توہین سنتے رہیں گے. تو میں ایسا نہیں کروں گا، میں تاریخ کو غلط قرار دے سکتا ہوں، پر میں اہل بیت کی توہین نہیں سن سکتا، نبی کی توہین نہیں میں سن سکتا. تاریخ غلط ہو سکتی ہے، تاریخ پیدائش، تاریخ یہ اکثر غلط ہوتی ہے. ان سے چھوڑیے، ابھی آپ جائیے پاکستان میں جو کارڈ بن رہے ہیں، 1960 سے پہلے کا ریکارڈ ہی نہیں ہے آپ کے پاس. جس بندے کی عمر اس وقت 50-60 سال ہے، اس کی دادی اور امی کا تاریخ پیدائش صحیح نہیں ہوگی. تو یار صرف 50-60 سال پہلے تمہاری تاریخ پیدائش غلط ہو رہی ہے، امی بہت چھوٹی ہو رہی ہے یا امی بہت بڑی ہو رہی ہے، تو اتنے سالوں پہلے تم کیسے پرفیکٹ بیان کر دیتے ہو؟ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ 606 کے اندر آپ کی ولادت ہے. کیوں؟ بعض کے واقعات جو ہیں وہ یہ ثابت کرتے ہیں. اب میری گفتگو میں سنتے چلے جائیے. اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بی بی خدیجہ کے بطن سے 4 بیٹیاں جو ہیں وہ عطا فرمائیں. عقیدہ کی مضبوطی کے لیے چند حوالے میں آپ کو اہل تشیع کی کتب سے دینا چاہتا ہوں. اصول کافی،
یہ امام زمان کی منظور شدہ کتاب ہے، جلد پہلی صفحہ 439 مطبوعہ ایران ہے، فروع کافی جلد دوم صفحہ 82 باب فضل بنات، تہذیب الاحکام جلد 8 صفحہ 161، الاستبصار جلد پہلی صفحہ 245 کتاب الجنائز، تلخیص الشافی جلد 4 صفحہ 54 مطبوعہ کم ایران، المبسوط جلد 4 صفحہ 158 کتاب النکاح، بہار الانوار جلد 22 صفحہ 166 مطبوعہ ایران، حیات القلوب جلد 2، عبارت حیات القلوب کی یہ ہے، دختران حضرت چہار نفر بودند وہما از ختیجہ، 51 باب ہے یہ، مرات العقول جلد 5 صفحہ 180 مطبوعہ تہران، تنقیح المقال فی علم الرجال جلد 100 صفحہ 77، ناسخ التواریخ جلد 1 صفحہ 164، مجمع البحرین جلد 100 صفحہ 487، مجالس المومنین جلد 1 صفحہ 204، انوار نعمانیہ جلد 1 صفحہ 366، مطبوعہ تبریز سید نعمت اللہ شاہ، وانما ولدت له ابنان واربع بنات زینب ورقیہ وام کلثوم وفاطمہ، منتخب التواریخ باب اول صفحہ 24 حاجی محمد حاشم بن محمد علی خراسانی کی ہے، تفسیر مجمع البیان جلد 2 صفحہ 333، فیض الاسلام شرح نہج البلاغہ 14 معصوم جلد 1 باب 5 صفحہ 224 مطبوعہ تہران، مناقب آل ابی طالب جلد 1 صفحہ 161 محمد بن علی بن شہر اشوب، تاریخ یعقوبی صفحہ 20 جلد 2، انساب الاشراف صفحہ 398، طبقات ابن سعد صفحہ 58، کتاب الخصال صفحہ 375، سیرت ابن حشام جلد 1 صفحہ 190، تو سب کتب میں بنیادی طور پر جو ہے وہ یہ بات تحریر ہے کہ حضرت ختیجۃ الکبریٰ سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 بیٹیاں ہیں۔ اب میں جو سب سے بڑی معتبر کتاب ہے اصول کافی، اس کی عبارت پڑھنا چاہتا ہوں، وَتَزَوَّجَ خَتِيجَ وَهُوَ ابْنُ بِدْعٍ وَعِشْرِينَ سَنَةً فَوُلِدَ مِنْهَا قَبْلَ مَبْعَثِهِ القاسم ورقیہ وزینب وام کلثوم وَوُلِدَ لَهُ بَعْدَ الْمَبْعَثِ الطیب والطاہر والفاطمہ علیہ السلام، اصول کافی جلد 2 صفحہ 439، تنقیح المقال جلد 2 صفحہ 79، ان کتب الفریقین مشحونۃ بانها ولدت للنبی 4 بنات زینب وام کلثوم وفاطمہ ورقیہ، تو یہاں مجھے ترتیب بتانا مقصود نہیں ہے، مجھے صرف آپ کو عبارات سے یہ بتلانا مقصود ہے کہ اہل تشیع کی سب سے معتبر کتاب جس کو امام زمان جو ہیں انہوں نے منظور کر دیا ہے، اس میں یہ لکھا ہے کہ حضرت بی بی ختیجہ سے 4 بیٹی ہیں، بی بی فاطمہ تو زہرہ کی ولادت ہوئی۔ تو عرب میں رواج کیا تھا؟ رواج یہ تھا کہ بچے کو بھیج دیا جاتا تھا دایا کے ساتھ، اور وہ دایا جو ہے وہ دودھ پلاتی تھی، لیکن بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ولادت ہوئی تو بی بی ختیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دایا کے ساتھ نہیں بھیجا، دائی لے کر نہیں گئی، آپ نے خود اپنا دودھ پلایا، اپنے پاس رکھا۔ تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جان تھیں بی بی ختیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو ایمان کی جان ہے دونوں۔ آپ کا بچپن میں بہت زیادہ وقت جو ہے وہ اپنی والدہ اور اپنے والد کے پاس ساتھ جو ہے وہ گزرا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غار حرا میں مراقبہ کے لیے جایا کرتے تھے، کبھی زیادہ قیام فرماتے کبھی کم، 610 میں تو آپ نے زیادہ قیام کرنا شروع کر دیا، تو وہ جو جتنی دیر آپ غار حرا میں رہتے بی بی فاطمہ تو زہرا بے چین رہتی، بار بار پوچھتی بابا کدھر ہیں، بابا نہیں آئے، بابا کدھر ہیں، اللہ اکبر جل شان، اور بعض اوقات تو ضد کرتی مجھے بھی ساتھ جانا ہے۔ جب بی بی ختیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا لے کر جاتی تو ضد کرتی مجھے بھی ساتھ جانا ہے، تو بی بی ختیجہ کہتی بیٹی تم چھوٹی ہو، اتنی بلندی پہ تم چڑھ نہیں سکتی، تھک جاؤ گی، تم رکو میں ابھی آ رہی ہوں۔ اس وقت آپ کی عمر 5 ہو چکی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی اتری، یہ میں کہا جب پہلی وحی اتری تو تب 611 میں آپ کی عمر 5 ہو چکی تھی، یہ بچے کی تعلیم کی عمر ہوتی ہے۔ ویسے تو ہمارے اسلام کے اندر جب بچہ پیدا ہو تو تعلیم شروع ہو جاتی ہے، لیکن جو دنیا نے عمر بنائی ہے وہ 4 سے 5 عمر بنائی ہے۔ کیا کمال ہے اور کرم ہے کہ بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب عمر مبارک تعلیم حاصل کرنے کی شروع ہوئی تو وحی کا نزول شروع ہو گیا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو وحی اترتی تھی
قرآن مجید نازل ہوتا تھا آپ گھر آ کر سناتے تھے, سب کو سناتے تھے جو جو یاد کرنے والا ملتا. تو بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب علم حاصل کرنے کی عمر شروع ہوئی ادھر سے تعلیم شروع ہو گئی. تو آپ نے سارا قرآن مجید جو یاد کیا ہے جتنا وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یاد کیا ہے, اللہ اکبر جل شان. اور دوسرا طریقہ آپ سوالات کے ذریعے سے علم جو ہے وہ حاصل کرتی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت ذہانت عطا فرمائی تھی, آپ سوال کرتی توحید کے بارے میں, رسالت کے بارے میں, دنیا کے بارے میں, آئلی زندگی کے بارے میں, عبادت کے بارے میں. تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر آپ کو بتاتے جاتے. اس طریقے سے آپ حضور سے علم جو ہے وہ حاصل کرتی جا رہی. ایک بہت بڑا آپ کے بچپن میں ہی جو واقعہ ہوا اسے شیب ابی طالب کہا جاتا. میں شیب ابی طالب بیان کر چکا ہوں. شیب ابی طالب جو ہے اس کے اندر وہ دورانیہ بھی آیا کہ جب بچے بھوک سے پیاس سے بلک اٹھے, فضا جو ہے وہ ان کے رونے سے بھر گئی. حالانکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ اور لوگ بھی وہ چوری چھپے کھانا پہنچاتے تھے اندر, لیکن چوری سے پہنچایا ہوا پورا کب ہوگا, وہ ختم ہو جاتا. اب اس کی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں. شیب ابی طالب میں کیا ہوا, امام سہیلی نے اسے بیان کیا, میں ان کی قبر پر بھی فاتحہ میں نے پڑھی ہے جا کر. امام سہیلی جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں سعد بن ابی وقاص یہ صرف حضور کی محبت میں شیب ابی طالب کے اندر تھے, ورنہ یہ اس معاہدہ کے اندر آتے نہیں ہیں. آپ کہتے ہیں کہ اتنی بھوک لگی کہ مجھے ایک ٹکڑا ملا, میں نے اس کو اچھی طرح پہلے دھویا, دھونے کے بعد چمڑے کے ٹکڑے کو میں نے آگ میں بھونا, بھوننے کے بعد میں نے اس کو پیسا, پیسنے کے بعد اس کا آٹا بن گیا تو میں پانی میں ڈال کر پی گیا ستو کی طرح. اس سے اندازہ لگاؤ کہ شیب ابی طالب کے اندر کیا وقت گزرا. تو جب بڑوں پر یہ حالت تو چھوٹوں کی حالت کیا ہوگی. تو بیچارے بچے جو ہیں وہ روتے تھے. تو شیب ابی طالب کے اندر تمام مشکلات کو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی والدہ کے ساتھ برداشت کیا ہے, اللہ اکبر جل شان. اس لیے ہم نے تصوف میں بی بی ختیجہ اور حضرت بی بی فاطمہ کو خاص طور پر بیان کیا ہے کہ جو عورتیں چاہتی ہیں کہ ہم بھی تصوف اختیار کریں وہ ان دونوں کو پڑھیں, ان دونوں کو سنیں. ان کی زندگی جو ہے وہ تصوف کا منبع ہے, اللہ اکبر جل شانہ. تو شیب ابی طالب کی مشکلات کو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی والدہ کے ساتھ جو ہے وہ برداشت کیا. شیب ابی طالب کے ختم ہونے کے 6 ماہ بعد حضرت ابو طالب کا وصال ہو گیا, اور 3 دن بعد اور بقول ابن جوزی 5 دن کے بعد حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا. بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت روئیں اپنی ماما کے جانے پر, ان کے وصال پہ بہت روئیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان کو دفنا کر واپس آئے تو رو رو کے پوچھتی تھی, بابا اماں کہاں ہیں, بابا اماں کہاں ہیں. حضور بھی بچی کی باتوں کو سن کے رو پڑتے اور فرماتے, بیٹی ماما تمہاری والدہ جنت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا محل عطا فرما دیا جس کے اندر نہ کوئی شور نہ کوئی غم, اللہ اکبر ان کے لیے محل ہے بیٹی, وہ بڑے سکون میں. اب گھر کا مسئلہ تھا, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر چھوٹی, گھر کو سنبھالنا ہے, ام کلثوم بھی ہیں گھر میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا سے جو ہے وہ نکاح کر لیا. حضرت سودا کی عمر اس وقت 50 سال تھی. زینب و رقیہ ان دونوں کا تو یہ تو بیاہی جا چکی تھی, اب گھر میں یہ دو چھوٹی ہیں, حضرت بی بی فاطمہ چھوٹی ہیں. تو جب گھر کا پریشانی جو ہے وہ ختم ہوئی, گھر کا دھیان رکھنے والی آپ کو مل گئی. حضرت سودا گھر کا دھیان رکھیے, اب آپ کو آرڈر ہے کہ آپ جا کر قرب و جوار میں جو قبائل ہیں اور دور دراز جا کر تبلیغ کو عام کریں. تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ مکہ سے باہر بھی نکلے, آپ طائف میں گئے. ہو ہو آپ کبھی طائف جائیں, میں نے اس کو دیکھا ہے, پہ حج کیا میں نے, تو آپ کو معلوم ہے کہ ادھر سے ہی آتے ہیں نا, دبئی سے وہی. تو طائف میں اترا, کالے پہاڑ کالے پتھر. میں نے کہا یا دیکھو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں آئے تھے تو لوگوں نے ان کو بیان کرنے نہیں دیا تھا, اور آج نبی کا صدقہ ہم یہاں طائف کے اندر کیا کر رہے ہیں, ہم احرام باندھ رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ اکبر جل شان. تو بھائی یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر طائف کی طرف نکلے, طائف کی طرف جب نکلے تو آپ وہاں سے واپس آئے, تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ کو دیکھا
جسم جگہ جگہ سے زخمی ہے. اب آپ کو بابا کی فکر رہنے لگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر جس وقت بھی تبلیغ کے لیے جاتے یا باہر جاتے تو بی بی فاطمہ پریشان رہتی. ہر وقت آپ کا دھیان جو ہے وہ دروازے کے اوپر لگا ہی رہتا. خریت سے آ جاتے تو چمٹ جاتی جسم کے ساتھ, جیسے بچیاں اپنے بابا کو ملتی ہیں, پرسکون ہو جاتی جب تک بابا گھر کے اندر رہتے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک عادت مبارکہ یہ بھی تھی کہ آپ جب جاتے تھے خانہ کعبہ میں عبادت کرنے کے لیے تو ابھی اسے قبلہ بنانے کا آرڈر تو آیا نہیں تھا, فول وجہ کا شطر المسجد الحرام تو ابھی آیا تھے, تو آپ کیا کرتے تھے کہ ایک دیوار جو ہے وہ آپ اپنی ایک آنکھ کی طرف رکھتے تو منہ جو ہے وہ بیت المقدس کی طرف کرتے. مسلمان بھی ادھر ہی منہ کر کے شروع میں نماز پڑھتے رہے نا مدینہ شریف میں بھی. اچھا اب وہاں آپ نماز ایک دن پڑھ رہے تھے, سجدے میں جو ہی گئے تو عقبہ کہنے لگا اپنے غلام سے, کہنے لگا وہ فلان جگہ کے اوپر نا ایک اونٹ جو ہے وہ ذبح ہوا, اس کی اوجڑی پڑی ہے, اوج جاؤ تم ذرا اٹھا کے لاؤ. وہ غلام جو ہے وہ اوج اٹھانے کے لیے چلا گیا, اونٹ کی اوجڑی جو ہے وہ اٹھا کے لے آیا. کہنے جب اٹھا کے لایا تو اس نے کہا یہ محمد سجدے میں ہے, اس کے اوپر ڈال دو. نعوذ باللہ نعوذ باللہ, اس ظالم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اوج ڈال دیا. اوجڑی جب ڈالی سارے جتنے وہاں بیٹھے ہوئے تھے سب ہنسنے لگے اور لوٹ پوٹ ہو رہے ہنسی سے. کسی نے جا کر دوڑتے ہوئے گھر خبر دی, بھائی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اور کسی نے اوپر اوج ڈال دیا ہے. تو بی بی فاطمہ کے کان تک یہ بات پہنچی, آپ دوڑتی ہوئی گئی, جا کر آپ نے اپنے بابا کے کمر مبارک سے اوج کو ہٹایا. تو 5 سال کی بچی تو یہ نہیں کر سکتی نا, تو بس اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں عمرے کم کرنے میں کیوں لگے ہوئے ہو, کیوں توہین کرتے ہو اہل بیت کی, کیوں توہین کرتے ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین سنتے ہو. تو آپ نے اوج ہٹایا. اللہ اکبر جل شانہ. ایک مرتبہ کیا ہوا, بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, گھر تو سارے قریب قریب ہی تھے نا, ابو جہل کو غصہ آیا. ابو جہل نے بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ مبارک پہ تھپڑ مار دیا. صحیح مجدد ملت, صحیح عاشق مصطفیٰ امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے اس واقعے کو نقل کیا. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے منہ پہ جب تماچا مارا ابو جہل نے, بی بی فاطمہ تو زہرا روتی ہوئے حضور کے پاس گئی, یا رسول اللہ ابو جہل نے مجھے ابا مجھے ابو جہل نے تماچا مارا ہے. حضور نے فرمایا اسی طرح تم ابو سفیان کے پاس چلی جاؤ, جاؤ فوراً جاؤ. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ابو سفیان کے پاس چلی گئی, جا کے کہنے لگی مجھے ابو جہل نے تماچا مارا ہے. ابو سفیان اٹھا, بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ساتھ لیا. ابو جہل اس وقت بیٹھا ہوا تھا خانہ کعبہ کے پاس ہی, وہاں جب ملا تو ابو سفیان نے پاس کھڑے ہو کے یہ کہا میں یہاں کھڑا ہوں, اے فاطمہ تم اسی طرح تماچا اس کے منہ کے اوپر مارو. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ابو جہل کے منہ پہ تماچا مارا. اللہ اکبر جل شانہ. ابو سفیان پھر ہاتھ پکڑ کر واپس لے جاؤ, اب تم گھر چلے جاؤ. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گھر آئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ میں نے ابو جہل کے منہ پہ تماچا مارا ہے ابو سفیان کے کہنے پر. اس وقت میرے نبی نے ایک جملہ کہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا اللہ ابو سفیان کے اس سلوک کو نہ بھولنا. اب مجھے سمجھ آئی کہ ابو سفیان کو ایمان کیوں ملا, ورنہ ابو سفیان ساری زندگی حضور کی مخالفت کی, ان کی بیوی جو تھی انہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کروایا اور ان کا کلیجہ جو ہے وہ چبایا. تو اب مجھے سمجھ آئی کہ بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو خوش کیا. یہ خوشی جو تھی اس خوشی کی وجہ سے ابو سفیان کو ایمان نصیب ہو گیا فتح مکہ میں. اللہ اکبر جل شان. تو جو لوگ بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو اسال ثواب کرتے ہیں, ان کے طریقے کو سیرت کو اپناتے ہیں, بی بی فاطمہ ان سے کتنی خوش ہوتی ہوگی, اور جن سے بی بی فاطمہ خوش ہو جاتی ہیں پھر اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہوتا ہوگا. بی بی فاطمہ مکہ سے ہجرت. اب یہ جو مکہ کی زندگی ہے یہ بڑی کٹن زندگی, 13 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد کے جو 13 سال ہیں اللہ اکبر جل شانہ, انتہائی مشکل انتہائی مشکل. ہر طرح کا ظلم کیا قریش نے, فیملی پہ ظلم کیا, آپ کے چاہنے والوں پر ظلم کیا, گلیوں میں گھسیٹا گیا, تپتی ریت پر لٹایا گیا, کوئلوں پر لٹایا گیا, غلاموں کو کوڑوں سے مارا جاتا ہے. اللہ اکبر, جب اسلام کو یہ نہیں روک سکتے, بہت ظلم کیے انہوں نے. لوگ جہاد کی آیات تو پڑھ لیتے ہیں لیکن یہ نہیں پوچھتے کہ یہ جہاد کی آیت اتری کیوں تھی, یہ نہیں پوچھتے.
ان کو بتلاؤ کہ گلے میں منچ کی رسی ڈال کر مسلمانوں کو گلیوں میں گھسیٹا جاتا تھا، انہیں بتاؤ کہ کوئلوں کو پہلے گرم کیا جاتا تھا پھر حضور کے کلمہ پڑھنے والوں کو اوپر ننگی کمر ان کی کر کے ان کو لٹا دیا جاتا تھا اس کے اوپر، ان کو بتاؤ کہ تپتی ہوئی ریت پہلے ریت کے گرم ہونے کا انتظار کیا جاتا پھر زرہ پہنا کر تپتی ہوئی ریت پہ لٹا دیا جاتا تھا، یہ بتاؤ ان کو، انہیں بتاؤ کہ مسلمان جو کلمہ پڑھتے تھے ان کی ایک ٹانگ کو اونٹ کے ساتھ باندھ دیا جاتا، ایک دوسری ٹانگ کو دوسرے اونٹ کے ساتھ باندھ دیا جاتا اور اپوزٹ سمت میں اونٹوں کو چلا دیا جاتا تھا، یہ بھی بتلاؤ، اتنے ظلم کریے میرے نبی کے کلمہ پڑھنے پر، اتنے ظلم کیے، آخر جب پھر بھی وہ اسلام کو نہ روک سکے تو اب انہوں نے یہ کہا کہ محمد کو قتل کر دو، نعوذ باللہ، اس کے قتل کرنے کے لیے انہوں نے 7 بڑے قبیلوں میں سے 7 جوانوں کو چنا اور 7 جوانوں کو یہ کہا کہ تم جب اندر کمرے میں جاؤ تو ایک بار ہی 7 تلواریں چلا کر نعوذ باللہ 7 ٹکڑے کرنے ہیں نبی کے، محمد کے 7 ٹکڑے کرنے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اگر ایک آدمی مارے گا تو بنو ہاشم اور ان کے ساتھی جو ہیں وہ ان سے جا کے بدلہ لے لیں گے، اگر 7 قبیلے والے مل کر حملہ کریں گے تو اب یہ کس کس سے بدلہ لیں گے؟ تو 7 آدمی قتل کرنے کے لیے ریڈی ہو گئے، انہوں نے رات کو باہر جو ہے وہ کھڑے ہو جانا تھا، اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے پیغام پہنچا دیا کہ آپ آج رات کو یہاں سے ہجرت کر جائیے کیونکہ آپ کے قتل کا فیصلہ ہو چکا ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کو اللہ تعالیٰ کے کہنے پر لے کر روانہ ہو گئے، روانہ ہو گئے، مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے یہ کہا، اے علی یہ امانتیں ہیں کافروں کی، سونا ہے، چاندی ہے، زیورات ہیں، کچھ چیزیں ہیں، یہ تم واپس کر کے تم بھی مدینے آ جانا، آج رات تم میرے بستر کے اوپر سو جاؤ، مولا علی شیر خدا کو اپنے بستر پر سلا دیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر آپ چلے گئے، قافیہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں پہنچے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 500 درہم دیے اور 2 اونٹ کہ جاؤ تم میری فیملی کو لے آؤ، جو کچھ دینا ہو یا خرچہ ہو وہ تم پیسے استعمال کر لینا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خط دیا کہ یہ خط میرے بیٹے عبداللہ کو دے دینا، اس خط میں یہ تحریر تھا کہ تم بھی انہیں کے ساتھ آ جاؤ اپنی فیملی کو لے کر، چنانچہ زید بن حارثہ اور عبداللہ بن ابی بکر قافلہ لے کر روانہ ہوئے، اس قافلہ میں حضرت سودا ہیں، حضرت ام کلثوم ہیں، حضرت ام ایمن ہیں، حضرت ام رومان ہیں، حضرت اسماء بنت ابی بکر ہیں، حضرت عائشہ ہیں اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت اسامہ بن زید بھی شامل تھے، قافلہ مدینہ پہنچا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان مسجد نبوی کے ساتھ ٹھہرا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فیملی حارثہ بن نعمان کے دیے ہوئے گھر میں ٹھہری، مگر اہل تشیع کی یہ روایت ہے کہ بی بی فاطمہ جس قافلے میں تھیں وہ قافلہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر آئے تھے، مدینہ میں جب پہنچ گئے تو مدینہ والوں نے بڑا استقبال کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آنے والے جتنے مہاجرین تھے ان کو بھی بڑا اچھا سلوک کیا، ایسا سلوک تاریخ میں کم ہی نظر آتا ہے، بلکہ نظر آتا ہی نہیں، حضور کی فیملی کو اور سب سے بڑھ کر حارثہ بن نعمان جن کے بڑے مکان تھے مدینہ شریف کے اندر، انہوں نے اپنے مکانات جو ہیں مہاجرین کے لیے نبی کے غلاموں کے لیے دینے شروع کر دیا، ابتدائی سال پھر بھی مشکل وہاں بھی رہے، وہ کیا؟ مہاجرین کی آبادکاری ہے، مسجد کا بنانا ہے اور جو ارد گرد کے قبائل ہیں ان کے ساتھ معاہدے کرنے، لیکن ایک اور بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ مشرکین کو غصہ تو تھا، اب انہوں نے 624 میں حملہ کر دیا، ہم چھوڑیں گے نہیں، مارچ کی 13 تاریخ 17 رمضان المبارک 2 ہجری ہے، 313 جانصار جو ہیں وہ دفاع کے لیے آگے بڑھے، ہمارے ہاں دفاع ہوتا ہے، ہمارے ہاں جارحیت نہیں ہوتی، جہاں ظلم ہو ظلم کو ختم کرنا ہوتا ہے، اپنی جان بچانی ہوتی ہے، اور یہ ہر مذہب کے اندر ہے، کوئی دنیا کا ایسا مذہب نہیں ہے کہ جو میرے اس سوال کا جواب جو ہے وہ کوئی اور طرح سے دے، میں اسے پوچھتا ہوں جب تم پر ظلم ہو تو تم کیا کرتے ہو، بس اتنا بتا دو، کوئی بھی مذہب ہے، کوئی بھی مذہب ہے، جب ظلم ہوتا ہے تو کیا کرتے ہو؟ تو صحابہ جو ہیں، اب یہ اس سے جنگ بدر ہوئی، آپ کو معلوم ہے جنگ بدر کے بعد اب تھوڑے سے حالات ذرا ٹھیک ہوئے، بہتر ہوئے کچھ، صحابہ نے حضرت علی کو مشورہ دیا، شوال کا مہینہ ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے آپس میں مشورہ کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی بیٹی فاطمہ کے لیے کئی پیام بھیجے گئے ہیں مگر حضور نے صراحتاً کوئی جواب نہیں دیا، حضرت علی بچ گئے ہیں، آؤ ہم جا کر حضرت علی سے بات کرتے ہیں کہ تم شادی کا جو ہے نا وہ پیام بھیجو،
یہ تینوں حضرت علی کو تلاش کرنے لگے تو معلوم ہے کیا ملے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگل میں اونٹ چرا رہے تھے تو تینوں وہاں چلے گئے۔ علی بڑے خلوص کے ساتھ مشورہ دی، تم بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے پیغام بھیجو، پورے خلوص کے ساتھ مشورہ دیا، کہنے لگے آپ پیغام بھیجو باقی ہم آپ کی بھی مدد کریں گے۔ حضرت علی نے سنا اور چپ کر گئے۔ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب کوئی حکم آتا ہے نا تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے کہ بندوں کی زبان پر اس چیز کو جاری کر دیتا ہے۔ ایک اور عورت ملی مولا علی شیر خدا سے، کہنے لگی علی کیا فاطمہ بیٹی کا کوئی رشتہ آیا ہے حضور کے پاس؟ کہنے لگے مجھے معلوم نہیں ہے۔ تو خود ہی بولی تو تم کیوں نہیں بھیج دیتے اپنا پیام؟ آپ فرمانے لگے میں نہ سامان نہ مکان نہ کوئی مہر کی رقم، میں کیسے بھیجوں؟ کہنے لگے نہیں نہیں آپ بھیجو پیام۔ جب اس نے بڑا اصرار کیا تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلے گئے۔ ابھی مولا علی حضور کے پاس نہیں پہنچے تھے کہ جبریل علیہ السلام نے آ کر آپ کو پیام دے دیا تھا کہ یا رسول اللہ بیت المامور میں، بیت المامور جیسے آپ کا سعودی عرب میں قبلہ ہے نا تو فرشتوں کے لیے ساتویں آسمان پر بیت المامور میں قبلہ ہے، بیت المامور میں اعلان ہو چکا ہے کہ بی بی فاطمہ کا نکاح مولا علی سے طے پا گیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو گیا، اب آپ بھی اعلان کر دیجئے۔ یہ جبریل علیہ السلام پہلے کہہ چکے۔ تو اتنے میں حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر داخل ہوئے، آتے ہی سر جھکا کے بیٹھ گئے، کافی دیر چپ رہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پڑے، کہنے لگے بڑے چپ ہو، کیا نکاح کی درخواست لے کر آئے ہو؟ اللہ اکبر جل شانہ ہو، کیا نکاح کی درخواست لے کر آئے ہو؟ آپ نے سر جھکایا ہوا ہے، جی یا رسول اللہ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا تمہارے پاس ہے کیا؟ کہا یا رسول اللہ میرے پاس ایک گھوڑا ہے اور ایک میرے پاس زرہ ہے۔ یہ زرہ جو ہے یہ آپ کو غزوہ بدر میں ملی تھی، بڑی زبردست زرہ، بڑی عریض اور بڑی ثقیل، تلوار جب اس کے اوپر پڑتی تھی تو تلوار ٹوٹتی تھی یہ نہیں ٹوٹتی تھی۔ تو آپ نے فرمایا جاؤ زرہ بھیجو، گھوڑا رکھو زرہ بھیجو اور پیسے لے کر آپ واپس آؤ۔ آپ زرہ بیچنے کے لیے بازار گئے تو قدرتی آپ کا سامنا ہوا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ ان کو جب معلوم ہوا کہ آپ زرہ بیچنے کے لیے آئے، آپ نے 480 درہم کے اندر زرہ کو خرید لیا، آپ کو 480 درہم دے دیے۔ اور جب آپ درہم لے کر دراہم لے کر واپس جانے لگے تو کہنے لگے رکیے یہ زرہ ہماری طرف سے ہدیہ لیتے جائیے، آئے ہائے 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 روحما بینہم، کہنے لگے یہ زرہ ہماری طرف سے ہدیہ لیتے جائیے۔ یہ نظر ہے آپ کی، کتنی عزت کرتے تھے صحابہ مولا علی شیر خدا کی۔ تو آپ واپس آئے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں آ کر ساری رقم رکھ دی اور سارا واقعہ بھی بتلایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے بازار سے جاؤ، خوشبو لے کر آؤ، شہد لے کر آؤ، جسے آپ شہد کہتے ہیں شہد لے کر آؤ، کھجوریں بھی لے کر آؤ۔ حضرت علی بازار گئے، یہ ساری چیزیں سارا سامان جو ہیں وہ لے کر آئے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، جاؤ حضرت ابو بکر کو بلا کر لاؤ، عمر کو بلا کر لاؤ، عبد الرحمن اور چند اور نام گنوائے، فرمایا جاؤ ان سب کو لے آؤ۔ بلایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکاح پڑھایا، آپ نے ہی خطبہ دیا اور فرمایا اے علی 400 مثقال مہر کے عوض میں اپنی بیٹی فاطمہ کے نکاح تم سے پڑھا رہا ہوں، تمہیں قبول ہے؟ اس کی قبول ہے قبول ہے قبول ہے یا رسول اللہ۔ پھر جو مہمان آئے ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہد کا شربت اور انہیں پلایا، کھجوریں سرو کی گئیں ان کے لیے۔ ذوالقعدہ 2 ہجری، اس وقت بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 18 سال تھی۔ پلیز تاریخی واقعات کا تسامو قبول کرو، اہل بیت کی بےزتی مت کرواؤ چھوٹی چھوٹی عمریں 6 6 9 9 8 8 بیان کر کے۔ 18 سال آپ کی عمر ہے مگر رخصتی نہیں ہوئی، نکاح تو ہو گیا رخصتی نہیں ہوئی، 1.5 ماہ جو ہے وہ گزر گیا۔ اب یہاں ایک اور بات ہے کہ بس کہتے ہیں کہ جب نکاح ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بھائی ولیمہ بھی ہونا چاہیے، تو حضرت سعد جو ہیں انہوں نے ایک بھیڑ ہدیہ کر دی، کچھ پنیر نانے جو سب کا انتظام ہو گیا۔ حضرت اسماء فرماتی بڑی ٹاپ کا ولیمہ ہوا، کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ رخصتی کے بعد ہوا تھا۔ اب رخصتی جو ہے وہ آپ کی نہیں ہوئی، 1 دن 2 دن 1 مہینہ 2 مہینہ رخصتی آپ کی نہیں ہوئی، 1 مہینہ گزر گیا۔ مجھے معلوم ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے حضرت علی مکان ڈھونڈنے میں یہ ٹائم لگ گیا۔ 1 ماہ کے بعد حضرت عقیل ابن ابی طالب امی ایمن سے گزارش کرتے ہیں آپ ہماری سفارش کیجئے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو روانہ کر دیں۔
उम्मे अमन ने कहा अच्छा मैं माहौल बनाती हूँ, तुम्हारी सिफारिश तुम्हारी बात वहाँ तक पहुँचा दी। आपने बात जो है वो हजूर तक पहुँचा दी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, रवाना कर देते। हजूर राजी हो गए। आपने हजरत अली को बुलाया, चंद दिरहम दिए और फरमा जाओ 5 दिरहम का घी लाओ, 1 दिरहम का पनीर ले आओ, 4 दिरहम की खजूरें ले आओ। जब ये लाए आपने इनको मिलाया, सुभान अल्लाह, वो चीज़ें कि जिनको मेरे नबी के हाथ लगे, आपने उनको मिलाकर रखा। उसमें से 2 छोटे छोटे प्याले खास तौर पर तैयार किए। आपने फरमाया अली बाहर जाओ, जो तुम्हें मिले उसे अंदर ले आओ। जो भी जा रहा आप लाए अंदर। सब बैठ गए, हुजूर बैठे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ मुबारक से वो बरकत वाला वो जो मुरक्कब है वो आपने खिलाई। अल्लाह अकबर, वो घी, वो पनीर, वो खजूरें, वो खिलाई आपने। फिर आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याला मौला अली को दिया, कहा ये तुम खाओ। एक अपनी बेटी फातिमा को दिया, ये आप खाओ। मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हो के हाथ में बीबी फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा का हाथ दे दिया। हाथ देते हुए कहा अली, पैगंबर की बेटी तुमको मुबारक हो। ऐ फातिमा, तुम्हारा शोहर बहुत अच्छा है। मियाँ बीवी के जो हकूक हैं आपने बयान किए थोड़े से, फरमा जाओ। हजरत अली और फातिमा ऊंट पर सवार हुए। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हो ने ऊंट की नकेल को पकड़ा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने साथ में हजरत अस्मा बिनते उमैस को भेजा, उमे राफे को भेजा, उमे अमन को भेजा, इन्हें भी भेजा, जाओ तुम भी जाओ। और हुजूर ने फरमाया मेरा इंतजार करना जब तक मैं आ ना जाऊँ। अल्लाह अकबर। और मेरे नबी ने कुछ साथ में सामान भी दिया। अब सामान सुन लो वो क्या है। मिस्री कपड़े का बना हुआ बिस्तर जिसमें ऊन भरी हुई होती, एक नक्शी तख्ता, एक चमड़े का तकिया, एक मशकीज़ा, 2 मिट्टी के बर्तन पानी के लिए, एक चक्की जिसमें जो और गंदम पीसी जाती, एक प्याला पानी पीने के लिए, 2 चादरें, 2 जो हैं ये बाजूबंद, 1 जायनमाज नमाज पढ़ने के लिए। नसाई शरीफ में है कि स्याह रंग की चादर भी थी। जब वो घर पहुंच गई तो पीछे से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ईशा की नमाज के बाद आप भी घर पहुंच गए। दरवाज़ा खटखटाया, इजाज़त मिली तो अंदर दाखिल हुए। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पानी का प्याला लाओ। पानी लाया गया। मेरे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास तीनों पढ़ी। पढ़ने के बाद आपने अपना लुआबे दहन उसके अंदर डाला, हाथ मुबारक आपने डाल के फिर आपने यूं उनके दोनों के सीने के ऊपर और बाजू के ऊपर यूं आपने पानी की छींटे लगाए। उसके बाद आपने फरमाया तुम दोनों इस पानी को पी लो। मौला अली ने पिया, बीबी फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने पिया। फिर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने दोनों के लिए दुआ की, या अल्लाह पाक इन्हें और इनकी औलाद को शैतान के शर से महफूज फरमा। हाँ, एक रुबाई पढ़ दूं। जिसे अली की विलायत का एतराफ नहीं, वो लाख सजदे करे कोई गुनाह माफ नहीं। बदन पे हज का एहराम, दिल में बुग़्ज़े अली, ये काबा पाक के फेरे तो हैं तवाफ नहीं। जिसे अली की विलायत का एतराफ नहीं, वो लाख सजद करे कोई गुनाह माफ नहीं। बदन पे हज का एहराम, दिल में बुग़्ज़े अली, दिल में बुग़्ज़े अली, ये काबा पाक के फेरे तो हैं तवाफ नहीं। मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो, शादी हो गई, रुख्सती के बाद जिस घर में गई वो जो मस्कन था, वो मकान था, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से मकान से कदरे दूर था, मस्जिद नबवी से। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देर हो जाती, फरमाने लगे बेटी मेरा दिल करता है कि मैं तुझे रोजाना देखूं, रोजाना तुझसे मिलूं मेरी बेटी, लेकिन तुम्हारा घर दूर है। तो बीबी फातिमा तुज़ज़ारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, या रसूल, तो हारिसा बिन नुमान से कहिए ना, उनके बहुत सारे मकान आते हैं, एक मकान जो है वो मस्जिद नबवी के करीब दे दें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे हया आती है, उन्होंने आगे ही मुहाजरीन को बहुत सारे मकान दिए हैं, तो अब मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं उनसे बेटी फिर मांगूँ। ये बात किसी तरह उन तक पहुँच गई, खुद हाज़िर हुए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए। कहने लगे या रसूल अल्लाह, मेरी जान हाज़िर आपके लिए,
آپ اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے مکان چاہتے ہیں مسجد نبوی کے قریب، میں انتظام کیے دیتا ہوں یا رسول اللہ۔ میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی خوشی کے لیے اور برکت کے لیے جو دعا کی تو حضرت علی اور فاطمہ زہرا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ گئے۔ اب آپ کو آسانی ہو گئی بی بی فاطمہ کے لیے ابا کی زیارت کرنا، ابا کے خطابات سننا، ابا کے پیچھے نماز پڑھنا، یعنی بہت ساری آسانی آپ کے لیے ہو گئی۔ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، یہ ان عورتوں کے لیے نمونہ ہے جو عورتیں ولیہ بننا چاہتی، جو عورتیں جنت میں جانا چاہتی، جو عورتیں دین و دنیا میں کامیابی حاصل کرنا چاہتی۔ آئیے اب سنیے کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ کیسے ہے شادی کے بعد۔ آج کے دور کی عورتوں کے لیے نمونہ، آج اگر سیرت اپنا لیں آپ، گھروں میں لڑائیاں ختم ہو جائیں، سکون ہی سکون ہو جائے۔ ایک دفعہ حضرت علی گھر تشریف لائے، کچھ کھانے کو مانگا، سیدہ نے عرض کی کھجور پہ ہی گزارا ہے، گھر جو کا دانہ تک نہیں۔ آپ نے فرمایا مجھے بتلایا نہیں آپ نے کہ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، ذرا جواب سن لیجئے، جواب سن لیجئے۔ تو بی بی فاطمہ کہنے لگی جب میں گھر سے چلنے لگی تھی تو میرے بابا نے رخصتی کے وقت مجھے کہا تھا بیٹی علی کو زیادہ سوال کر کے شرمندہ نہ کرنا۔ اللہ، یہ گھر پاکیزگی، اطمینان، سادگی، قناعت اور سعادت کا گہوارہ تھا۔ یہ جو فاقہ کشی ہوتی ہے نا، تصوف میں فاقہ کشی بڑی ضروری ہے۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے، آپ کو بڑی بھوک لگی، آپ کا یہ سارا فقر و فاقہ جو ہے نا یہ اختیاری ہے، استراری نہیں ہے، یعنی آپ نے خود پسند کیا ہے۔ دوپہر کا وقت، آگے سے حضرت ابوبکر ملے، حضرت عمر ملے، وہ بھی بھوک کا شکار، انہیں بھی بھوک لگی، فرمایا لگے اچھا چلو تینوں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو کے باغ میں چلے گئے۔ میں نے ان کی قبر پر بھی تین مرتبہ دلائل و خراج پوری پڑی، ہزار رحمتوں میں ربی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں جب پہنچے تو انہوں نے ویلکم، آئے نبیوں کے سردار، میرے ہاں تشریف لائے۔ فوراً ایک بکری کو ذبح کیا، کھجور صاف کر کے سامنے رکھے، گوشت پکایا آدھا آدھا بھونا، روٹیاں تیار کی، سرکار کے سامنے رکھی۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے لگے، آپ نے ایک روٹی لے کے اس کے اوپر تھوڑا سا سالن رکھا، فرمانے لگے یہ جا کر میری بیٹی فاطمہ کو دے دو، کتنے دن ہو گئے اس نے کھانا نہیں کھایا۔ دیکھا آپ لوگوں نے، میری بیٹی کو دے۔ رمضان المبارک، 3 ہجری، 4 مارچ 625 عیسوی کو اللہ تعالیٰ نے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چاند سا بیٹا عطا فرمایا۔ حضور کو خبر دی گئی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، بیٹے کو گودی میں لیا، چومنے لگ، دائیں کان میں اذان کہی، بائیں کان میں اقامہ کہی۔ دیکھو امریکہ کہتا ہے تمہارا بچہ 4 سال کا ہے لاؤ ہم پڑھائیں گے، ہمارا قرآن کہتا ہے، قرآن کا شارح کہتا ہے بچہ پیدا ہوا اس کو فوراً تعلیم دے دو، فوراً تعلیم دو، معلوم ہے کوئی چیز باڈی کے اندر ہے کہ جو اسے ایکسیپٹ کرتی ہے، ورنہ فضول کام کرنے کا حکم اسلام نہیں دیتا جس کا فائدہ نہ ہو، سوتے ہوئے کو السلام علیکم نہیں کہنے دیتا، روٹی کھانے والے کو السلام علیکم کہنا نہیں کہو السلام علیکم، نماز پڑھنے والے کو السلام علیکم نہیں کہو۔ بچے کو اگر اذان کا فائدہ نہیں تو کیوں کہہ رہا ہے کہ اذان دو، تو توجہ ہے تو کہہ رہا ہے نا اذان دو، میرے نبی نے خود اذان دی، اپنے منہ میں کھجور کو چبایا، چبا کے میرے نبی کا لعاب اس میں شامل ہوا، وہ پھر میٹھا نکال کے بچے کو دیا، اللہ اکبر جل شانہ، جسے گھٹی کہتے ہو، وہ دی، نام حسن رکھا۔ بڑی خوشی ہوئی مسلمانوں میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کے ہاں بیٹھا ہوا۔ 7ویں دن بال کٹوائے، ہم وزن چاندی جو ہے وہ خیرات کی، عقیقہ ہوا، یہ عقیقہ سنت ہے اور آپ کے اوپر رہتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، جتنی جلدی دے دیں گے اتنی جلدی آپ کا گوشت اور ہڈیاں جو ہیں وہ مصائب سے، پریشانیوں سے آزاد ہو جاتی ہیں۔ ابھی تک اگر کسی نے نہیں دیا عقیقہ تو ابھی دے دو، اب تو امریکہ میں آگے ہو، لندن میں آگے ہو، اب تو کوئی مشکل نہیں۔ ان کی ولادت کے 15 دن بعد غزوہ احد ہوئی، ابن ہشام کے پتھر سے حضور کا بازو زخمی ہوا،
उतबा के पत्थर से होठ मुबारक जख्मी हुए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो आप बीबी फातिमा देखते ही, हालांकि आपका अपना आप खुद भी बीमार हैं, लेकिन उठी, चटाई को जला के हजूर के जख्म धो के वो राख ऊपर रख रही हैं ताकि खून बंद हो जाए। रो पड़ी। तीन शबान 4 हिजरी को हजरत इमाम हुसैन की विलादत, अल्लाह ने एक और बेटा 1 साल बाद अता फरमाया। हुजूर ने ही अजान दी और इकामा गए, हुजूर ने ही खजूर चबा के उनके मुंह में डाली। अल्लाह अकबर। बीबी फातिमा का वैसे ही दर्जा बहुत बुलंद है। बीबी फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, आपकी एक चादर ने एक यहूदी को मुसलमान कर दिया। यह है बीबी की कहानी। बीबी फातिमा की कहानी जब सुननी हो ना तो यह पढ़ा करो। एक यहूदी जो है वो आपकी चादर की वजह से मुसलमान हो गया। हुआ ये अबीला इब्न सुलैम, एक बूढ़ा आदमी आया, उसने इस्लाम कबूल किया, मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे पास कुछ है? अर्ज की, या रसूल्लाह 3000 लोगों में से मैं सबसे ज्यादा गरीब हूं। तो मेरे नबी ने फरमाया कौन है कि जो इसकी मदद करे? हजरत साद बिन अब्बादा, या रसूल्लाह मेरे पास एक ऊंटनी है, मैं देता हूं। फरमाने लगे ठीक है दे दो। कौन है जो इसका सर ढांपे? तो मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास इमामा शरीफ सर से उतारा, कहा सर मैं अपना इमामा देता हूं। तो आपने फरमाया कि कौन है इसके खाने का बंदोबस्त करे? हजरत सलमान फारसी उठे, आप कई घरों में गए लेकिन खाना नहीं मिला। आखिर में आप बीबी फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा के घर गए, दरवाजा कटकटाया। जी मैं सलमान हूं, एक बाबा ने इस्लाम कबूल किया है, उसे खाना देना है, घर में कुछ है? बीबी फातिमा पर्दे के पीछे भर्राई हुई आवाज में बोली, कहने लगी आज तीसरा दिन है सलमान, घर में कुछ भी नहीं है, बच्चे भी भूखे सो गए, लेकिन रुको तुम खाली मत जाओ, ये लो ये मेरी चादर ले लो, ये शमून यहूदी को जाके दे दो और उसे बताओ कि ये मोहम्मद की बेटी फातिमा की चादर है, ये चादर तुम रख लो और कुछ थोड़ा सा गल्ला दे दो कि एक आदमी भूखा रोटी खा ले, जो ही पैसे आएंगे मैं अपनी चादर छुड़ा लूंगी। सलमान बीबी फातिमा तो ज़ारा की चादर लेकर गई, सारी कायनात की दौलत बीबी फातिमा की चादर पर कुर्बान कर दी जाए। लेकर जब गई गए शमून से जाकर कहा, ये लफ्ज बलफ्ज वही बात कह दी। शमून ने उस वक्त चादर को हाथ भी अभी नहीं लगाया, क्या लगा चादर तुम रखो, हम इस पकीजा चादर को हाथ लगाने के काबिल नहीं है, लेकिन मैं ऐलान करता हूं कि मैं फातिमा के बाबा पर ईमान लाया। सलमान फारसी पूछते हैं शमून तू क्यों ईमान लाया? कहने लगा एक भूखे के लिए अपनी चादर गिरवी रख दी, यही वो लोग हैं जिनका तस्करा हमारी किताबों के अंदर, जाओ ये चादर ले जाओ और ये गल्ला भी ले जाओ और मेरे लिए दुआ की दरख्वास्त करना, मैं कलीमा पढ़ता हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूल। ये हैं बीबी फातिमा। गल्ला लेकर जब आए चादर भी दे दी, आपने जल्दी से चक्की को लिया और वो पीसा, पीसने के बाद रोटी पकाई, रोटी पका के दे दी, खा जाओ। जब वो रोटी लेकर आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं सलमान इतनी देर क्यों लगा दी? सारा वाकया सुना दी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त उठे, घर तो पास ही था ना, बेबी फातिमा के घर गए, सर पर शफकत से हाथ फेरा और दुआ की, या अल्लाह फातिमा तेरी कनीज है, तू इससे राजी रह, तू इससे राजी रह। बीबी फातिमा का दर्जा बहुत ज्यादा, मैं नहीं बढ़ा रहा, मैं नहीं बढ़ा रहा, हम लोग तो थक जाते हैं, काम काज करते हुए थक जाते हैं, रोटी पका नहीं सकते, लेकिन देखिए बीबी फातिमा तो ज़ारा रदी अल्लाह ताला अन्हा जन्नती औरतों की सरदार हैं। बुखार का शदीद हमला हुआ,
حضرت علی رات بھر جاگتے رہے، اتنا بخار ہے بی بی فاطمہ کو، صبح فجر کی اذان ہوئی، کیونکہ گھر تو پاس تھا نا، اذان کی آواز آ گئی، آپ اٹھ کے نماز پڑھنے کے لیے گئے، بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بستر سے اٹھی، آپ نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا، تب کہ بیمار ہیں، وضو کر کے نماز پڑھنے لگی، فجر کی نماز آپ نے ادا کی، علی واپس آئے تو دیکھا کہ بی بی فاطمہ بیٹھی ہوئی وہ چکی کو چلا رہی ہیں۔ اب آپ کو یاد آیا کہ آپ کی نانی پڑنانی دادی رات فجر کی نماز کے بعد چکی چلاتی تھی، آٹا پیستی تھی، کتنی برکت ہوتی تھی، ان کی صحت بھی ٹھیک ہوتی تھی، بیماریاں بھی کم ہوتی تھی۔ بی بی فاطمہ فجر کے بعد چکی پیس رہی ہیں تو حضرت علی کا جملہ سنیے، کہنے لگے آپ نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا، رات بھر بخار میں رہی اور آپ پھر چکی پیسنے لگ گئی ہیں، زیادہ بیمار نہ ہو جائیں۔ لیکن وہ جملہ جو آپ نے اپنے حامد کو کہا، مولا علی سے یہ کہا، وہ جملہ لکھ لیجئے، یہ جملے ہیں جو لکھنے کے قابل ہیں۔ کیا کہا آپ نے؟ اب کہنے لگی حضرت فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار کا جملہ سب عورتیں ذرا سن لیں اور یاد کر لیں۔ عرض کرتی ہیں میرے سرتاج، وضو کیا، فجر کی نماز ادا کی، یہ اللہ کی اطاعت تھی، اب چکی پیس رہی ہوں، یہ آپ کی خوشنودی کے لیے ہے، ان میں سے کوئی بھی موت کا باعث بن جائے تو اس سے بڑھ کر میری خوش نصیبی کیا ہو، میں عبادت میں جان دے دوں میرا رب خوش، میں گھر کے کام کرتے کرتے جان دے دوں میرا خاوند خوش، کسی میں بھی موت آ جائے میری خوش نصیبی۔ واہ، مشکان شریف کی حدیث سنو، میں سنانا چاہتا ہوں، صلو خمسکم، میرا نبی فرماتا ہے صلو خمسکم وصومو شہرکم وعدو زکاة اموالکم وعطیو اذا امرکم تدخلو جنت ربکم، پانچ نمازیں پڑھو، روزے رکھو اور اپنے مال کی زکاة دو، اور جو تمہارا حاکم ہے، اب جس مقام پہ تم ہو اس مقام پہ تمہارا کون سا حاکم ہے، حاکم کی بات مانو اور اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ بی بی فاطمہ نے حدیثیں سنی ہیں، لیکن وہ حدیثیں سنتی نہیں، عمل بھی کرتی۔ ایک مرتبہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آئے، کہیں گئے ہوں گے، آئے تو آپ نے گوشت دیا، تو کہنے انہوں نے ہچکچاہٹ کا اظہار کیا، عذر کیا کھانے سے، فرمانے لگی نہیں نہیں کھاؤ آپ۔ وہ کیوں نہیں کھا رہے تھے؟ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا ہوا تھا کہ قربانی کا گوشت جو ہے وہ جمع نہیں کرنا، تو آپ نے 3 دن زائد کے بعد وہ قربانی کا گوشت جب دیکھا تو کہنے لگے نہیں، میں نے کہا نہیں، اجازت حضور نے دے دی ہے۔ ابن ماجہ شریف صفحہ 235 لائن نمبر 20، قال کنت نہیتکم عن لحوم الاضحى فوق 3 ایام فکلوا وادخروا، میں نے تمہیں منع کیا تھا قربانی کا گوشت جو ہے وہ 3 دن سے زیادہ جمع نہیں کرنا، آپ کھاؤ اور جمع بھی کر سکتے ہو۔ مسلم شریف میں انما نہیتکم من اجل الدافت التي دفت فکلوا وادخروا وتصدقوا، میں نے جمع کیا، میں نے منع کیا تھا تمہیں، کیوں؟ اس کی ریزن مسلم شریف میں بیان کر دی، من اجل دافت، یہ دافع سمجھتے ہیں نا، یہ قوم جو ادھر ادھر آتی، یعنی غرباء آتے جاتے رہتے ہیں، تو ان کے لیے تھا، لیکن اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم کھاؤ جمع کرو اور وتصدقو صدقہ بھی کر سکتے ہو۔ موطا امام مالک میں اکلو وتصدقو وتزودو وتدخرو، تو آپ کو حدیثیں یاد ہوتی تھی، حضور کا بیان یاد ہوتا تھا، تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی بیان فرماتے، بی بی فاطمہ سن لیتی اور بیان کے اندر قیامت کا تذکرہ ہوتا تو آپ رونے لگ جاتی، اس قدر آپ پہ رقت طاری ہوتی کہ آپ غش کھا کے گر پڑتی، بعض اوقات بے ہوش ہو جاتی۔ قرآن مجید کی تلاوت کرتے کرتے آپ کے جسم پر کپکپی طاری ہو جاتی تھی۔ آپ خود تو کیا، ایک مرتبہ تو حضرت زینب جو آپ کی بیٹی ہیں وہ قرآن مجید کی تلاوت کر رہی تھی، ان کے سر سے کپڑا ہٹ گیا، تو آپ نے کپڑا دیا اور فرمایا بیٹی قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے سر ننگا نہیں رکھنا چاہیے۔ اللہ اکبر جل شانہ، یہ تصوف کا منبع ہے یہ گھرانہ، وہ ولی ہی کیا، وہ ولیہ ہی کیا جس میں انسانی ہمدردی نہ ہو۔ میرے نبی نے کہا کہ حسبک، یہ جو حسبک کا لفظ ہے یہ آپ کو پورا نظر آئے گا وہاں، آپ دیکھ لیجیے۔ ہمسائے کے حقوق بہت ضروری ہوتے ہیں، یہ اولیاء اور صوفیاء اور اہل بیت سے ہم نے سیکھا ہے، اور یہ اسلام کا اور یہ اسلام کا اور تصوف کا ترہ امتیاز ہے، یہ انسانی ہمدردی اور ہمسایہ کا حقوق۔ خود کو مشہور کرنے کے لیے انسانی ہمدردی نہیں ہے، انسانی ہمدردی بھی کی کیٹیگریز ہیں۔ انسانی ہمدردی یہ نہیں ہوتی کہ آپ لوگ اپنے مذہب کے شعار کا ہی بیڑا غرق کر لو، یہ انسانی ہمدردی نہیں ہوتی،
اپنے مذہب کو بلند کرنے کے لیے اپنے اعمال آگے بڑھانے ہیں، نہ کہ اپنے مذہب کو چھپانے کے لیے اور خود کو آگے کرنے کے لیے اپنے اعمال آگے بڑھانے. نہ ایسا نہیں کرنا. خاتون جنت یہ کتاب کا نام ہے، منشی تاج الدین احمد نے لکھا ہے. اس کے اندر ایک واقعہ ذرا سن لیجئے، ایک یہودی نے اسلام قبول کر لیا، اور آپ کو معلوم ہے کہ جب کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو باقی خاندان والے چھوڑ جاتے ہیں. خاندان والے چھوڑ گئے، وہ بےچارے میاں بیوی اکیلے رہ گئے، اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا، اب کوئی اس کے قریب نہیں آ رہا. بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رات ہوئی تو آپ نے چادر لی اور فدا کو ساتھ لیا، ساتھ لے کر آپ گئیں، اس کی بیوی کو غسل دیا، اس کو کفنایا، آپ نے غسل دی، اس کو کفن دیا. اب کہا جاؤ جا کے دفنا. سیرت فاطمہ نامی یہ کتاب ہے، اس میں ایک واقعہ یوں ہے کہ آپ چکی پیس رہی ہیں، یہ رات کا ٹائم ہے، ایک دم سے آواز آئی، دردناک آواز. آپ نے فدا سے پوچھا کیا ہوا؟ بیوی جی لگتا ہے کہ کوئی عورت رو رہی ہے، قریب سے ہی آواز آئی. آپ نے فرمایا چلو پہلے تلاش کر کے آؤ. پتا چلا کہ قریب میں ہی ہے، آپ نے فوراً چادر لی، پردہ کیا اور گئی. پتا چلا کہ وہ بیچاری درد زے سے کرا رہی ہے، رو رہی ہے، مشکل میں ہے، اور کیس بڑا سیریس ہو گیا ہے. آپ داخل ہوئی، آپ نے فرمایا چلو تم سب باہر جاؤ، فدا کو ساتھ رکھ. آپ نے کچھ پڑھا اللہ تعالیٰ کا کلام، پڑھنے کے بعد فرمایا تم پریشان مت ہو، ہم آئے نا اللہ سے دعا کی، سچا بھی بچ گیا، بچہ بھی بچ گیا. تو جب آپ گھر واپس آئیں تو حضرت فدا کہتی ہیں اتنی خوش تھیں، اتنی خوش تھیں کہ جیسے سارے جہاں کی نعمتیں مل گئی ہوں. آپ کے قدم مبارک رکھنے کی وجہ سے زچہ اور بچہ دونوں بچ گئے. اللہ اکبر جل شانہ. بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ظاہر ہے جب چیزیں اکٹھی پڑی ہوتی ہیں تو نوک جھونک تو کبھی ہو ہی جاتی ہے نا، برتنوں کی بھی تو آوازیں آ جاتی ہیں نا کبھی، لیکن کچھ باتیں فطرتی ہوتی ہیں. کوئی ختم کرنا چاہے بھی تو نہیں ختم کر سکتا. ساس بہو کا مسئلہ ہے، نند اور بھابھی کا مسئلہ ہے، سوتن کا مسئلہ ہے، ان کو خوبصورتی سے حل کیا جا سکتا ہے، ختم کوئی نہیں کر سکتا. یہ فطرت کے اندر ہے، کیونکہ اس کے کچھ فوائد بھی ہیں، یہ ختم نہیں ہو سکتا. اب بڑے لوگوں، ہم چھوٹے لوگوں کے لیے بڑے لوگوں کی ہر بات جو ہے وہ سبق ہے. ایک بار کیا ہوا کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئیں، مولا علی کی شکایت لے کر گئیں. کوئی مسئلہ ہو گیا ہوگا، کسی مسئلے پہ جھگڑا ہو گیا ہوگا. یہ واقعات آپ کو سیرت کی کتب میں مل جائیں گے. مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس خوبصورتی کے ساتھ اپنی بیٹی کو سمجھایا ہے، یہ بھی سب یاد کر لیجئے. جو بیٹیوں والے ہیں وہ یاد کر لیں. آپ نے بیٹی کو پیار سے پاس بٹھایا. کیا کہتے ہیں، کوئی میاں بیوی ایسے نہیں ہیں جن میں جھگڑا نہ ہوا ہو، کبھی اختلاف نہ ہوا ہو. اور کون مرد ایسا ہے جو ہر کام بیوی کے مزاج کے مطابق کرتا ہو؟ تو بیٹی یہ سب میں ہوتا ہے. ابھی بات کر رہی ہیں کہ مولا علی بھی پیچھے آ گئے، اور مولا علی دروازے سے داخل ہو تو حضور نے دیکھ لیا. بی بی فاطمہ کی اس سائڈ پہ کمر تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو فرماتے ہیں، بیٹی ایسا کون سا شوہر ہے جو اپنی بیوی کے پاس اس طرح خاموشی سے چلا آتا ہے؟ سبحان اللہ. ہائے ہائے ہائے. بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آج کے دور میں سب سے بڑی لیڈر آپ ہیں. آپ نے ایک ایسے مسئلے کو حل کر دیا جس کی وجہ سے، جس پر عمل نہ کر کے آج ہم ذلیل ہو رہے ہیں. ہر عورت کی زندگی دوزخ بنی پڑی ہے. جب کبھی غیرت انسانی کا سوال آتا ہے، فاطمہ زہرا کے پردے کا خیال آتا ہے. حضرت علی فرماتے ہیں، انہ کان عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ایو شئین خیرو خیرو، کون سی چیز بہتر ہے للمرأۃ، عورت کے لیے؟ فسکا، تو خاموش ہو گئے سب. فلما رجع قال لفاطمہ، تھا وہ جب واپس پلٹے تو انہوں نے بی بی فاطمہ سے یہ کہا، ایو شئین خیرو، کون سی چیز بہتر ہے للنساء، عورتوں کے لیے؟ قالت لا یراہن الرجال، فرمانے لگی کہ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ اس کے اوپر مردوں کی نظریں نہ پڑیں. یہ مردوں کی حوث والی نظریں اس کے اوپر نہ پڑیں. فذکر ذلک المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فقال انما فاطمہ بدعۃ منی، جب یہ جواب جا کے دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ عورت کے لیے بہتر یہ ہے کہ لا یراہن الرجال، مردوں کی حوث والی نظریں اس پہ نہیں پڑیں، وہ پردے میں رہے، اب نے فرمایا ہاں
وہ میری فاطمہ بدعت منی، وہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے۔ تو سب میری بہنیں سن لیں، میں کوئی ایسی اتھارٹی تو نہیں رکھتا، میں تو نوکر ہوں اہل بیت کے در کا، لیکن ایک بات میں اپنی بہنوں سے کہنا چاہوں، پردہ قید نہیں بلکہ عورت کی حفاظت ہے۔ بہت دنیا میں نے دیکھی ہے، زیادہ کتابیں تو نہیں پڑھی، کچھ تو پڑھی ہیں، 100 لیکچر دے چکا ہوں آپ کو، پتہ نہیں کتنے 25 سال سے دے رہا ہوں لیکچر۔ یقین جانیے، پردہ قید نہیں ہے، یہ عورت کی حفاظت ہے۔ بس اس لائن کو جتنا پھیلائیے پھیلتی چلی جائے۔ ہر مذہب میں عظیم عورتوں کا شیوا رہا ہے کہ وہ پردہ کرتی تھی، ہر آج بھی جن لوگوں نے نعرہ اٹھایا ہے کہ عورت کو پردے سے آزاد کیا جائے، باہر نکلے گی تو کام ترقی ہوگی، وہ مذہب والے بھی اپنی انہی عورتوں کی عزت کرتے ہیں جو باپردہ رہتی ہیں، جیسا عیسائیت میں نن، آپ نن اسے کہتے ہیں، اسے ذرا دیکھیے گا، یہاں تک اس نے خود کو ڈھانپا ہوتا ہے، فل کور ہوتی ہے وہ، کسی بھی قوم سے تعلق رکھتی ہے، جب نن بن جاتی ہے تو پتہ چلا کہ عیسائی بھی اسی عورت کی عزت کرتے ہیں جو کور۔ سٹیچو چرچ میں جائیے، حضرت مریم کا سر جو ہے وہ پردہ کور ہے، پورا جسم کورڈ ہے۔ اب میں کچھ عبارت پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ میرے وہ بھائی کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ صرف مولوی ہی کہتے ہیں کہ عورتیں اپنا جسم کور کریں اور اسلام ہی یہ کہتا ہے، باقی نہیں ہر مذہب کہتا ہے۔ یہ دیکھیے، یہ میں بائبل پاس رکھتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو کوئی نہ کوئی رستے میں بندہ مل جاتا ہے، پھر اسے حوالہ دینا ہوتا ہے۔ یہ اس بائبل کے اندر بھی حکم دیا گیا ہے، یہ کورنتھینز ہے، 1 کورنتھینز، اس کا چیپٹر جو ہے وہ 11 ہے۔ اب یہاں آپ نے یہ جملہ ہے، یہ اسے لے لیجیے اور عیسائیوں کو بھی بتائیے اور عورتوں کو بھی بتائیے کہ اسلام کے اندر کوئی نئی چیز نہیں ہے، عورتیں جو بھی عظیم عورتیں ہیں وہ پردہ کرتی ہیں۔ اب میں پڑھنا چاہتا ہوں، عبارت سنی، بٹ آئی وانٹ یو ٹو نو دیٹ دا ہیڈ آف ایوری مین از دا کرائسٹ، ان ٹروتھ دا ہیڈ آف وومن از دا مین، ان ٹروتھ دا ہیڈ آف دا کرائسٹ از گاڈ، الرجال قوامون علی النساء، سیم، ایوری مین دیٹ پریز آر پروفیسائز ہیونگ سم تھنگ آن ہز ہیڈ، شامس ہز ہیڈ، بٹ ایوری وومن دیٹ پریز آر پروفیسائز ود ہر ہیڈ انکورڈ، شامس ہر ہیڈ، فور اٹ از ون اینڈ دا سیم ایز اف شی ور اے وومن ود اے شیوڈ ہیڈ، فور if a woman does not cover herself, let her also be shorn. But if it is disgraceful for a woman to be shorn or shaved, let her be covered. چلیے ذرا عورت کے، یہ پہلے تو تھا کہ عورت کو کور کرنا ہے، اب ذرا عورت کی آواز اس کا ذرا سن لیجی، let the women keep silent in the congregations, for it is not permitted for them to speak, but let them be in a subjection, even as the law says, if then they want to learn something, let them question their own husbands at home, for it is the disgraceful for a woman to speak in a congregation. تو پردہ جو ہے یہ صرف اسلام کے اندر ہی نہیں ہے، آپ لوگوں کو یہ دھوکہ دیا جاتا ہے جی مولوی صرف یہ کہتا ہے، نہیں۔ تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا جملہ پرفیکٹ۔ اب ذرا میں آپ کو کچھ مثالیں دے دوں، گریٹا گاربو 1980 میں ہالی ووڈ پر اس نے راج کیا، پردہ وردہ چھوڑ دیا، کیونکہ یہی تو کہہ دینا، پردہ چھوڑ دیا، تحریک نسواں کی لیڈر، جب عروج پہ پہنچی، 75ویں اس کی سال گرا ہے، عروج پہ پہنچی، سب کچھ دیکھ لیا نا، تو اس نے ایک جملہ کہا، not getting married was a mistake، شادی نہ کرنا میری بہت بڑی غلطی تھی، بے پردہ زندگی کا نتیجہ آوارہ زندگی، اور آوارہ زندگی کا نتیجہ تنہائی۔ فرینک بورمن، یہ ایک امریکی خلا باز ہے، یہ جب گیا تھا تو اس کے ساتھ ایک عورت گئی تھی، رائٹ، تو بے پردہ، مردوں کے برابر حقوق، مردوں کے ساتھ جدھر چاہے پھرے، یہی ہے نا آزادی،
सुन लीजिए अब इसकी बात, मैं आवारा लफंगों की बात पे ध्यान नहीं दे रहा, मैं उन अजीम लोगों की कि जिनके पास इल्म है वो क्या कहते हैं। फिर आप बीबी फातिमा तुज़ारा का जुमला पढ़िए, फ्रैंक बॉर्मन ने क्या कहा, कहता है हैविंग ए वुमन ऑन स्पेस क्राफ्ट वॉज ओके एक्सेप्ट दैट इट वुड बी अपसेटिंग टू पुट अ मेल एंड फीमेल टू क्लोज टूगेदर फॉर ए लॉन्ग टाइम। खलाई कश्ती में औरत को बिठाना अच्छा है, अलबत्ता एक औरत और एक मर्द को देर तक इतना ज्यादा करीब रखना अब तरीका बायस है। औरतों को बड़ा गुस्सा लगा इस जुमले के ऊपर, लेकिन उसने एक तजर्बा बता दिया। जीन स्बोर्ग, अमेरिकन एक्ट्रेस, पर्दे को कैद समझा, तो जो लड़की पर्दे को कैद समझती है तो उसका आला मर्तबा क्या होता है, एक्ट्रेस बन गई, मिस यूनिवर्स बन गई। अब जब इसने पर्दे को कैद समझा, पर्दे को छोड़ दिया, मरने के बाद उसकी डायरी को पढ़ा गया तो उसका जुमला सुन लीजिए, आई विश आई हैड स्टेड एट होम। बेपर्दा जिंदगी, आवारा जिंदगी, आवारा जिंदगी का नतीजा तन्हाई। अमेरिका की एक मशहूर एक्ट्रेस है जो मर्दों से भी आगे बढ़ गई, पर्दा छोड़ दिया, तरक्की को छुआ जाकर, उरुज कौन थी, मैरिलिन मनरो। सारी खुशियां से मिली थी, राइट, 5 अगस्त 1926 में 36 साल की उम्र में मर गई गोलियां खाकर। तो मालूम यह हुआ कि बेपर्दा जिंदगी बेसकून जिंदगी होती। मशहूर मौरख प्रोफेसर जेटवाइन भी ने कहा है, तारीख इंसानी में जवाल के अदवार वही थे जब औरत ने पर्दा से आजादी चाही और घर की चारदीवारी को खैरबाद कह दिया। मेरी बहनों, इस्लाम में ही औरतों के हकूक है और किसी मजहब में औरतों के हकूक नहीं है। मैं आज भी, मेरी बेटी है, मेरी बीवी है, लेकिन मैं आज भी अपनी माँ के खाने में के बारे में फिक्रमंद रहता हूँ कि मेरी माँ ने, मैं अब की बार जब गया था तो मैं अपनी माँ के सामने रो रहा था, माँ मैं अमेरिका में बैठ कर जब खाना खाता हूँ तो मुझे यह फिक्र रहती है कि तूने भी वही खाया। मैं उन्हें बुलाता हूँ, यहाँ आ जाओ, लेकिन वो बाबा के मज़ार के पास ही, मुझे आज भी फिक्र रहती है। मैं अपने लिए चीज़ नहीं लाता, मैं अपनी बेटियों के लिए लाता हूँ, तो किस हकूक कौन अदा करता है, मुसलमान, मुसलमान। तो इसलिए मेरी बहनों, इस्लाम को पढ़ो, बीबी फातिमा को पढ़ो। अल्लाह ने अंबिया पर सलाम भेजा है तो औरतों पर भी भेजा है, बीबी खदीजा पर सलाम भेजा है। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम के लिए मर्द के लिए खाने उतारे आसमान से, तो अल्लाह ताला ने बीबी मरियम औरत है उनके लिए घर के अंदर खाने उतारे, बेमौसमे फल उतारे। हुजूर ने मर्दों को जन्नत की बशारत दी है तो औरतों को भी जन्नत की बशारत दी है। अगर मर्द बादशाह को इस्लाम के अंदर मशवरा दे सकता है तो औरतें भी मशवरा दे सकती हैं। हजरत उमर के जिनसे जमीन कांपती है, आग डरती है, पानी हुक्म के मुताबिक चलता है, एक औरत खड़े होकर यह कह रही है कि तुम्हें हक हासिल नहीं है कि तुम यह मशवरा दे सको। बाद में हजरत उमर ने अपने तसामो को तस्लीम किया, कहा यह औरत ठीक कह रही है। लड़का नेमत है तो लड़की रहमत है। लड़की को अदब सिखाने और उसकी अच्छी जगह शादी कर देने का अवार्ड और रिवॉर्ड क्या है, जन्नत। तो कौन हुकूक अदा कर रहा है? मंगोलों के अंदर इस्लाम किसने फैलाया था? औरतों ने। जी ये जो आपको अकबर बादशाह के अबाओ अजदाद, ये ततारियों के अंदर जो इस्लाम आपको नजर आता है, ये किसने इस्लाम उन तक पहुंचाया है? इसकी सबसे बड़ी रीजन मेरी बहनें हैं, औरतें हैं, मुसलमान औरतें, जिनको वो उठाकर ले आए थे, मुसलमानों को कत्ल करके जिनको उन्होंने अपनी बीवियां बना लिया था। वो चूंकि मुसलमान थी, उन्होंने इस्लाम अपने किरदार के साथ वो इस्लाम उन तक पहुंचाया। बरका खां की वालिदा कौन थी? मुसलमान। यही वजह है कि जब एक मुसलमान ताजर से उसकी मुलाकात हुई तो वो इस्लाम को पहले से जानता था, उसके बिहेवियर की वजह से उसने इस्लाम कबूल कर लिया। प्रोफेसर ऑनल्ड ने कहा कि गजान खान मुसलमान हुआ, सारी फौज मुसलमान हुई, जिन्होंने 40 साल पहले मुसलमानों को कुचला था, यही लोग जो है वो इस्लाम के पासबान बन गए। गजान खान का भाई अलजायतू की बीवी भी मुसलमान थी, वो भी मुसलमान हो गया। डॉक्टर स्टीवन क्लॉक सिसली का माहिर नफ्सियात यह कहता है, जब से औरतों ने मर्दों के साथ बेपर्दा इख्तलात किया है, मैंने इस इख्तलात से, इस मिलाप से तलाकों की कसरत,
فحاشی دیکھی ہے، گھر اجڑتے دیکھے ہیں، خودکشی دیکھی ہے، بے پردہ ملاپ بڑا خطرناک ہے۔ آج تو بہت ترقی ہو گئی ہے، 1962 کی بات آپ کو بتاؤں، 1962 میں 1962 کے اندر امریکہ کے اندر 23.5 لاکھ ناجائز بچے پیدا ہوئے، یہ 62 کی بات کر رہا ہوں۔ اب کیا حال ہو رہا ہوگا؟ میری بہنوں، آپ سے پردہ چھین کر، آپ سے پردہ مذہب نے نہیں چھینا، ان لوگوں نے چھینا کہ جو تاجر تھے پیسے کے، پیسے کی ہوس تھی جن کے اندر، انہوں نے بہانے بہانے سے تم سے پردہ چھینا، اور پردہ چھین کر سٹیج پر نچوایا، کلبوں میں پھرایا، پھر بھوکی نظروں کے سامنے ڈال دیا، اور اسلام نے پردہ دے کر تمہیں ختیجہ بنایا، تمہیں فاطمہ بنایا، تمہیں مریم بنایا، تمہیں آسیہ بنایا۔ تو اے میری بہنوں، بی بی فاطمہ کا جملہ یاد کرو، عورتوں کے لیے سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ اس پر مرد کی نظر نہ پڑے۔ اب جب ہم کہتے ہیں نا پردہ کرو، تو فوراً سے کہہ دیتے اچھا عورت کو قید کر دیا جائے۔ یہ کون کہتا ہے ظالم کے عورت کو قید کر دیا جائے؟ پردے کا کہا جا رہا ہے، اسے یہ نہیں کہا جا رہا کہ وہ بزنس نہیں کر سکتی۔ اسلام یہ نہیں کہتا عورت مزدوری نہیں کر سکتی، اسلام یہ نہیں کہتا کہ اپنی سکل کو آگے وہ بڑھا نہیں سکتی، اسلام یہ نہیں کہتا کہ وہ پڑھا نہیں سکتی، اسلام کہتا ہے وہ سارے کام کرے، لیکن وہ پردے کے اندر رہ کر کرے۔ کیوں؟ اسلام میں سب سے قیمتی چیز عورت ہے، ہمارے ہاں ڈائمنڈ بھی اتنا قیمتی نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم ڈائمنڈ کو بھی انگوٹھی میں لگا کر لوگوں کے سامنے کر لیتے ہیں، ڈائمنڈ سے بھی قیمتی ترین چیز ہمارے اسلام میں ہماری بہن ہے، ہماری بہو ہے، ہماری بیٹی ہے، ہم اس کو ہر ایک نظر کے سامنے نہیں کر سکتے۔ جس طرح آپ لوگ اپنے سونے چاندی زیورات کو ہر بندے کے سامنے نہیں کرتے کہ کوئی ان میں چور بھی ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی نے یہ جملہ کہہ دیا، عورتوں کے لیے سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ اس پہ مرد کی نظر نہ پڑے۔ مرد سے مراد یہ جو غیر محرم ہے، سرعام عورت جو ہے وہ بازار کی زینت نہ بنے۔ میری بہنوں، بیٹیوں، تم ان عورتوں کو ماڈل نہ بناؤ جو دوزخی عورتوں کی سردار ہیں، تم بی بی فاطمہ کی زندگی کو ماڈل بناؤ، کیونکہ یہ جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ ایک دفعہ سیدہ فاطمہ شدید بیمار ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بوڑھے صحابی عمران بن حسین کے ساتھ آئے، یہ سواد کے ساتھ ہے، حسین اس کا معنی ہوتا ہے مضبوط، حسن حسین ہوتا ہے نا، مضبوط خلا۔ تو عمران بن حسین کے ساتھ تیمارداری کے لیے گئے، دروازے پہ پہنچ کر اجازت لی، تو بی بی فاطمہ نے کہا، بابا آپ کی آواز پہچان لی میں نے، آج ایک ساتھ ایک بوڑھے صحابی ہیں عمران بن حسین ہیں۔ تو عرض کی، بابا میرے پاس ابا کے علاوہ اور کوئی چادر نہیں ہے۔ اللہ اکبر جل شانہ، میرے پاس ابا کے علاوہ کی چادر نہیں ہے، حضور نے اپنی چادر اندر بھیجی۔ بی بی فاطمہ نے جب چادر لے لی تو تب بابا اور وہ بوڑھے صحابی اندر گئے۔ آج کل صوفیہ میں دیکھ رہا ہوں، بڑے بڑے صوفی ہیں، تصوف پھیلا رہے ہیں، عورتیں ساتھ بٹھائی ہوئی ہیں، تو نہ یہ عمران بن حسین سے زیادہ نیک ہیں صحابی سے، اور نہ ہی وہ عورتیں حضرت فاطمہ سے زیادہ نیک ہیں۔ تو یہ سات عورتیں بٹھائی ہوئی ہیں، اور اگر پبلک میں بھی تصوف جاری ہے، وہاں بھی مرد عورت اکٹھے بیٹھے ہیں، تصوف کس چیز کا ہے پہ وہ؟ ہاں، مشہور ہونے کے لیے اچھا، کیوں آج کل لوگ پسند کرتے ہیں کہ عورتیں مرد اکٹھے ہوں، مشہور ہونا ہے آپ نے تو کر دیں، تصوف کو بدنام مت کیجئے گا۔ تصوف بی بی فاطمہ کے گھر سے نکلا ہے۔ بی بی فاطمہ تسانہ دی، اللہ تعالیٰ نے چادر لی، آپ اندر گئے، حال پوچھا تو بی بی فاطمہ نے فرمایا، بابا شدت درد سے بے چین رہتی ہوں اور بھوک سے نڈال۔ فرمایا، بیٹی صبر کرو، میں خود 3 دن سے بھوکا ہوں، اللہ سے جو کچھ مانگتا ہوں وہ عطا کر دیتا ہے، لیکن میں نے دنیا کو آخرت، میں نے دنیا پہ آخرت کو ترجیح دی۔ پھر آپ نے دست شفقت پھیرا اور فرمایا، صبر کرو، تم جنتی عورتوں کی سردار ہو۔ تصوف سیکھنا ہے تو اس گھر سے سیکھو، یہ گھر اصلی تصوف بتائے گا کہ جو اشارہ کرے تو پتھر جو ہیں وہ ہیرے بن جائیں، لوہا سونا چاندی بن جائے، ان سے سیکھنا ہے تصوف۔ ایک دفعہ کسی امیر عورت نے آپ سے پوچھا کہ 40 اونٹوں کے اوپر زکات کتنی لگتی ہے، میرے پاس اتنے اونٹ ہیں۔ آپ نے فرمایا، تیرے لیے تو ایک ہے، اگر میرے پاس ہوتے تو میں سارے کے سارے رب کی راہ پہ قربان کر دیتی۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ ایک دفعہ بی بی فاطمہ نے دیکھا کہ بابا مسجد میں اکیلے بیٹھے ہوئے، تھوڑی سی روٹی لے کے چلی گئی، پوری روٹی نہیں، روٹی کا ایک حصہ، بابا یہ لو۔ حضور پاک نے لقمہ بیٹی سے لے کے کھایا تو پوچھتے ہیں، بیٹی کدھر سے لائی ہو؟ عرض کی، بابا
تین دن کے بعد تھوڑے سے جو علی لائے تھے تو وہ میں نے پیس کیا تو ایک ہی روٹی بنی بابا، تو اسن حسین بھی بھوکے تھے، میں ان کو بھی تھوڑی تھوڑی دی ہے، آپ کو میں نے دیکھا آپ اکیلے بیٹھے ہو تو بابا میں نے یہ لقمہ آپ کو بھی دے دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لقمہ منہ میں ڈالا تو الگ سے نیچے جب وہ اترا تو کہنے لگے بیٹی چار پہر گزر گئے ہیں، پہلا لقمہ ہے جو گلے سے نیچے ہو، تو دیکھو یار اگر عیسیٰ علیہ السلام کھانے منگوا سکتے ہیں تو ہمارے نبی نہیں منگوا سکتے، لیکن نہیں، تصوف یہاں سے آئے۔ ایک دفعہ کا واقعہ، دو دن گزر گئے پکانے کو کچھ نہ تھا، کچھ رات کے وقت کوئی شام سے تاجر آیا تو اس کے اونٹوں سے سامان کو نیچے اتارنا تھا، مولا علی شیر خدا کو وہاں مزدوری مل گئی، آپ نے سامان اتارا، سامان اتارنے کے بعد اس نے آپ کو کچھ دیا، آپ فوراً سے، آپ کو معلوم تھا کہ گھر میں کچھ نہیں ہے، آپ نے فوراً ایک دکان سے جو لیے، جو لے کر گھر آئے، بی بی فاطمہ بہت خوش ہوئی، فوراً ان کو پیسا، روٹی پکائی، روٹی پکا کے حضرت علی کے سامنے رکھ دی، سامنے رکھے خود ان کو دیکھنے لگی، وہ جب روٹی کھا چکے تو پھر خود کھانے لگی۔ حضرت علی کو یہ ادا بڑی پسند آئی، اس لیے ہماری جو مائیں تھیں وہ بعد میں کھانا کھاتی تھی، فرق کوئی نہیں پڑتا، ایک چھوٹی سی بات سے گھر خوش ہو، نہیں آپ پاک کھاؤ، آپ دیکھ کر مسکرانے لگے اور فرماتے ہیں حضور نے سچ کہا ہے، فاطمہ دنیا کی بہترین عورتوں میں سے، آج کل تو ہم لوگ کام کرتے ہوئے تھک جاتے ہیں، واقعی تھک جاتے ہیں، اس میں یہ نہیں ہے کہ میری بہنیں یا بھائی یا بیٹیاں کوئی جھوٹ بولتی ہوں گی، کام جسموں میں جان ہی اتنی نہیں، لیکن بیوی فاطمہ تو بہت ہی کام کرتی، ان کو رات کو عبادت بھی کرنا ہوتی تھی، بچوں کو سنبھالنا ہوتا تھا، وہ چکی پیسنا بہت مشکل ہوتا ہے، ہاتھ پہ چھالے پڑ جاتے، اور کنویں سے پانی کھینچنا، آج تو ٹوٹی کھولو تو پانی آ جاتا ہے نا، تو وہ پانی کھینچنے کے لیے یوں رسے کو پکڑتے تھے، وہ بار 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 رسا چلتا تھا تو یہاں چھالے پڑ جاتے۔ اب بی بی فاطمہ کی کافی عمر ہو گئی، حضرت علی کہنے لگے کہ غلام آئے ہیں تو آپ جاؤ اور جا کے بابا سے درخواست کرو گے ایک ہی غلام دے دیں، پانی کا مسئلہ تو حل ہو جائے، یہ چکی کا بھی مسئلہ حل ہو جائے۔ بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی چادر لی، آپ گئیں دیکھا تو بابا جو ہیں مصروف ہیں، تو آپ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مل کے واپس آ گئیں، واپس جب آئیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویسے ہی دن میں ایک دو بار تو جاتے ہی تھے، گھر آئے تو آپ کو اپنی بیٹی کی خوشبو آئی تو جلدی سے گئے، ہاں بیٹی آپ گھر آئی تھی، خیریت؟ کہا بابا گھر اس لیے آئی تھی کہ آپ کے پاس غلام آئے ہیں تو آپ مجھے بھی کوئی ایک غلام دے دیتے۔ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو جملہ کہا ہے وہ سن لیجیے، اور یہ سارے لیڈروں کے لیے لائے عمل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے بیٹی بدر کے شہیدوں کے جو یتامہ ہیں کیا ان کو چھوڑ دوں؟ وہ صحابہ صفا وہ گھر بھر چھوڑ کر جو اس چبوترے کے اوپر بیٹھے رہتے ہیں بیٹی، ان کا سب سے پہلے آ کے انہیں دوں؟ لیکن بیٹی میں تمہیں ایک چیز بتا دیتا ہوں، جب سارا دن کام کر کے تو تھک جائے اور بستر پر لیٹنے لگے تو میری بیٹی تو 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور ایک روایت ہے کہ 34 مرتبہ اللہ اکبر یہ پڑھ لیا کر بیٹی، اللہ تعالیٰ تجھے طاقت عطا فرما دے گا، تیرا سب درد اور دکھ دور ہو جائے۔ اسے تسبیح فاطمی کہتے ہیں۔ پھر ہمارے اولیاء نے، بزرگوں نے، صوفیاء نے کیا کیا؟ ہر نماز کے بعد اس کو شروع کر دی کہ جو چیز ایک باپ نے اپنی بیٹی کو دی ہے، صرف ایک عام باپ نہیں ہے، سید الانبیاء ہے، وہ اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو چیز دے رہے ہیں وہ چیز کوئی گھٹیا نہیں ہوگی، زبردست چیز ہوگی، تو ہمارے بزرگوں نے پھر ہر نماز کے بعد 33 بار پڑھنا شروع، تو ہاتھوں کے اوپر پڑھتے۔ میں ترکی میں جب گیا ہوں تو وہاں، اب خیر مولوی صاحب یہاں تو پڑھتے نہیں، ہر چیز بدعت ہو گئی ہے، اب تو دعا مانگنا بھی بدعت ہو گئی ہے، لوگ اس طرح بھاگتے ہیں جیسے ان کو کسی نے مارا ہے صف کے نیچے سے۔ تو وہاں کیا ہوتا ہے، ترکی میں نے دیکھا، ایک مسجد میں نہیں سب میں، وہ تسبیح لے کر یہ ضرور پڑھتے ہیں، امام بیٹھتا ہے اور یہ پڑھا جاتا ہے، اللہ اکبر جل شان، ہر نماز کے بعد اس کو وظیفہ بنا لیا۔ اس کے بارے میں مختلف حدیث ہیں۔ حضرت زینب بنت فاطمہ 5 ہجری میں کے آخر میں آپ کی ولادت ہوئی، حضرت فاطمہ کے ہاں بیٹی کی ولادت، آپ کا ایک اور بیٹا محسن بھی ہے لیکن ان کا وصال ہو گیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن کے بعد آئے جب ان کی ولادت ہوئی،
گھنگے ہوئے تھے، ان کا نام زینب رکھا، اور حضور فرماتے ہیں کہ ان کی شکل جو ہے وہ ختیجہ سے زیادہ ملتی. حضرت ام کلثوم پیدا ہوئی 6 ہجری میں. ام کلثوم اہل تشیع کی کتاب میں یہ ہے کہ ان کا نکاح حضرت علی کی مرضی سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا زید. وہ زید جو ہیں وہ ایک مرتبہ کہیں گئے تو تاریکی میں کسی نے ان پر حملہ کر دیا. حملہ کیا تو آپ اس حملے کی وجہ سے شدید زخمی ہوئے، پھر آپ شہید ہو گئے. اس کی خبر جب آپ کو پہنچی، والدہ کو، ام کلثوم بنت فاطمہ کو جب خبر پہنچی تو آپ یہ صدمہ برداشت نہ کر پائیں. آپ کی اہم واقعہ جس سے بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درجہ جو ہے وہ لوگوں پر واضح ہو جاتا ہے، وہ مباہلہ ہے. 9 ہجری کے اندر یہ مباہلہ ہوا. 5 ہجری کے بعد ارد گرد کے علاقوں سے وفود جو ہیں اس کا سلسلہ شروع ہوا. 9 اور 10 ہجری کے اندر تو بہت زیادہ وفود آنے لگے. 9 ہجری کا تو نام ہی رکھ دیا گیا سال الوفود نام رکھ دیا گیا. اس میں ایک مشہور وفد آیا نجران کا، نجران سے. یہ نجران جو ہے یہ پہلے یہودیوں کا گڑھ تھا، پھر 500 صدی جو آئی اس کے اندر عیسائیوں کا داخلہ ہوا. عیسائی جو ہے نجران کے علاقہ میں چھا گئے. یہ جو علاقہ ہے یہ آج بھی سعودی عرب اور یمن کا جو بارڈر ہے اس بارڈر کے اوپر ہے. تو عیسائی جب آئے تو عیسائیوں کی یہ الگ سے سٹیٹ بن گئی، ایک قسم کی عظیم الشان گرجا تھا جس کے کعبہ نجران جسے کہتے تھے. شہر کیا تھا، ایک پوری سٹیٹ تھی. دینی معاملات کا بڑا اسقف، اس کا ٹائٹل اسقف. خارجی امور کا نگران اسے سید کہتے تھے، اور داخلی امور کا نگران اسے عاقب کہتے تھے. تو 60 آدمی وہاں سے چلے، اسقف بھی ہے، سید بھی ہے، عاقب بھی ہے، 14 سردار ساتھ. اور یہ قافلہ جو ہے وہ اتوار کے دن مدینہ شریف میں آیا. تو اتوار کو چونکہ یہ پوجا کرتے ہیں، یہ سیدھا مسجد میں چلے گئے. اب وہاں کوئی گرجا تو تھا نہیں، یہ مسجد میں چلے گئے. اب ان کو اسلام کے بارے میں اتنا کیا معلوم. مسجد میں گئے، مسجد میں انہوں نے اپنی پوجا شروع کر دی. جو ہی انہوں نے اپنی پوجا شروع کی، صحابہ کرام ان کو روکنے کے لیے دوڑے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رک جاؤ. جو انہوں نے اپنی پوجا کر لی تھی اس کے بعد جو ہے وہ سلسلہ شروع. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ کہنے لگے کہ عیسائی جو ہیں وہ مسجد میں عبادت کر سکتے ہیں. انہوں نے اسے دلیل پکڑی. اس سے دلیل پکڑنا انتہائی غلط ہے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو دعوت نہیں دی تھی کہ آؤ تم میری تمام مساجد میں تم اپنی پوجا کر سکتے ہو. یہ دلیل کسی بھی ضعیف سے ضعیف روایت کے اندر بھی نہیں. وہ اتوار کے دن چونکہ آئے تھے، آتے ہی انہوں نے خود سے شروع کر دی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تک ابھی یہ آیت نہیں اتری تھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ابھی مسائل جو ہیں وہ بتدریجن اوپر بڑھ رہے ہیں. اللہ کا بیٹا کسی کو قرار دے دینا یہ گالی ہے، تفصیل پڑھ لیجیے. تو حضور اپنی عبادت گاہ میں اللہ کو گالیاں دینے کی اجازت کسی کو نہیں دیں گے. اور عیسائی جب پوجا کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں جیزس سن آف گاڈ. اور سب سے بڑی دلیل جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدُوُ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. مسجدیں اللہ کے لیے ہیں، اللہ کے سوا کسی اور کی وہاں پوجا نہیں ہوگی. اب بتائیے کہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دعوت دیں گے کہ آؤ؟ اور جو آدمی اپنی مساجد کے اندر عیسائیوں کو یا یہودیوں کو اس بات کی اجازت دے کہ تم اللہ کو عیسیٰ کا باپ کہو، عیسیٰ کو اللہ کہو، عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہو، مریم کو تم خدا کے برابر مانو، اس بات کی اجازت دے دے گا تو گویا کہ وہ قرآن کی اس آیت کے خلاف کر رہا. عیسائی جب عبادت کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی عبادت ایک دن ایسی ہوتی ہے کہ اس کے اندر بریڈ بھی کھائی جاتی ہے اور شراب بھی پی جاتی ہے. تو یہ آپ مسجد میں اجازت دیں گے؟ یہ کون سی مسجدیں ہیں؟ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. کے سامنے تو حدیث نہیں رک سکتی. تو یہ بات سب لوگ آپ یاد رکھیے گا کہ وہ کتنے بھی واقعات ہوں، مسجدیں اللہ کے لیے ہیں، اللہ کی عبادت کے لیے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کی وہاں عبادت نہیں ہوگی. تدو پکارا نہیں جائے گا، عبادت نہیں ہوگی، اس سے مراد عبادت نہیں ہوگی. اور اگر یہ دلیل لی جائے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجران کے عیسائیوں کو عبادت کرنے دی تھی، روکا نہیں تھا، تو پھر مسلم شریف میں ایک حدیث ہے، ترمذی میں بھی ہے، مسند امام احمد میں بھی ہے، لفظ مختلف ہیں. ایک آدمی جو ہے
وہ اس نے مسجد میں پیشاب کر دیا، مسجد میں یورن کر دیا. جب یورن کرا تو صحابہ کرام اس کو مارنے کے لیے دوڑے، آپ نے فرمایا نہیں اس کو یورن کر لینے دو. اب یہ حدیث کس میں، یہ حدیث کس میں ہے؟ مسلم میں، ترمذی میں، مسند امام احمد میں. تو حضور نے پیشاب کرنے دیا. تو اب جو نجران کی عبادت کے واقعے سے یہ دلیل لیتا ہے کہ حضور نے ان کو عبادت کرنے دی تھی، تو پھر اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ حضور نے تو پیشاب بھی کرنے دیا تھا؟ تو خدا کا خوف کرو، کیوں اسلام کو کہاں لے جا رہے ہو تم لوگ؟ اور اگر وہ مومن تھے اور اگر ان کو عبادت کا حق ہے، تو پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر لعنت بھیجنے کے لیے تیار کیوں ہو گئے؟ کیا مومن کے اوپر لعنت بھیجنا جائز ہے؟ تو اگر مساجد کے اندر عیسائیوں کو اور یہودیوں کو عبادت کی اجازت دینا ہے، تو پھر یہ مکہ مدینہ میں کیوں روکا گیا ہے؟ یہ خلاف اسلام ہے؟ وہاں نان مسلم لکھا ہوتا ہے نا، سٹاپ، نان مسلم نہیں جا سکتا، وہ کیوں روکا گیا؟ پھر وہ جزیرۃ العرب والا کہاں واقع ہے؟ وہ حضرت عمر کی وہ عمل کیا ہے؟ پھر ساری چیزیں ہی بھول بھال گئے، عوام کیا تو ویسے ہی علم کوئی نہیں ہے. نجران کے عیسائیوں نے جب دلائل تسلیم نہ کیے تو آیت کا نزول شروع ہو گیا، بلکہ مفسرین نے کہا کہ 80 آیات کا نزول ہوا. ایک آیت نازل ہوئی، فَقُلْ تَعَالُوا نَدُوا أَبْنَانَ وَأَبْنَاكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. جب وہ دلائل نہ مانے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تمام عبادت کو غلط قرار دے دیا. فرمایا تم کہتے ہو کہ جیزی جو ہیں، عیسیٰ جو ہیں، وہ سن آف گاڈ، یہ غلط ہے، وہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے، نہ ہی وہ اللہ ہے. آپ نے دلائل کے ساتھ جب ان کی عبادت کو، ساری چیزوں کو غلط قرار دیا، ان کی عقیدے کو غلط قرار دیا، جب وہ نہ مانے تو کہا فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. تو اگر ان کی عبادت صحیح ہے، جو وہ عبادت جس طرح کرتے ہیں وہ صحیح ہے، تو فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ کیا ہے؟ اس آیت پر عمل کیوں نہیں کیا جا رہا؟ ایک چھوٹے سے تاریخی واقعے پر، جس واقعے کے اندر بھی فرق ہے، واقعے میں بھی فرق ہے کئی کتابوں میں، آیت کو چھوڑ دیا، حدیث کو چھوڑ دیا، واقعے کو پکڑ لیا، تو اسلام کی تبلیغ تو نہیں لگ رہی مجھے. تو جب یہ مباہلہ کی آیت اتری تو وہ عیسائی کہنے لگے ہمیں 3 دن کی مہلت دی جائے. نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ، تمہیں 3 دن کی مہلت. اب سب نے بیٹھ کر مشورہ کیا. آکی بولا، کہنے لگا سنو، یہ بات تو طے شدہ ہے کہ محمد اللہ کے نبی ہیں، یہ آخری نبی ہیں، کیونکہ جو صفات ان کے اندر پائی جاتی ہیں وہ ہم نے کتابوں میں پڑھی ہیں. اب یہ بات تم یاد رکھ لو کہ جو نبیوں سے مباہلہ کرتا ہے وہ زندہ نہیں رہتا، تباہ ہو جاؤ گے. اگر اپنا دین بچانا چاہتے ہو تو واپس چلے جاؤ. وقت مقررہ اور جائے مقررہ پر 3 دن کے بعد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شان سے آ رہے ہیں. اصل میں یہ بتانا تھا آپ کو، وہ کس شان سے آ رہے ہیں آپ؟ کہ آپ کی گودی میں امام حسین ہے، آپ نے ہاتھ امام حسن کا پکڑا ہوا ہے، پیچھے آپ کے بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، اور ان کے نشانوں کو، قدم کے نشانوں کو مٹاتے ہوئے مولا علی شیر خدا تشریف لا رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا سنو، جب میں دعا مانگوں گا تم نے آمین کہنا ہے. دور سے جب عاقب نے، سید نے، اسقف نے، جب اس نے چہرے دیکھے امام حسن و حسین و بی بی فاطمہ، مولا علی، یہ تشریف لا رہے ہیں، تو کہنے لگا بس رک جاؤ، جو چہرے آ رہے ہیں اور میں جو دیکھ رہا ہوں، اگر ان لوگوں نے آمین کہہ دیا تو یہ پہاڑ ہٹانے پر بھی آمین کہہ دے تو رب تعالیٰ ان کی دعا سے پہاڑ کو ہٹا دے گا، اور اگر مباہلہ ہوا تو سن لو، کوئی عیسائی روئے زمین پر نہ رہے گا. تو یہ مباہلہ کس بات پہ تھا؟ تو جائیے اس کی ڈیٹیل بھی تو پڑھیے. وہ مباہلہ اسی بات پہ تھا، عیسیٰ اللہ کے بیٹا نہیں ہے تو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے. تو عیسائیوں نے مباہلہ نہیں کیا. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، پھر اسلام قبول کر لو. کہنے لگے اسلام بھی قبول نہیں کرنا. کہا پھر ٹھیک ہے، جزیہ دو. کہنے لگے ٹھیک ہے، 33 زرہ 33 اونٹ 34 گھوڑے سالانہ دیا کریں گے. جب معاہدہ طے پا گیا، جس کو معاہدہ کہتے ہیں، معاہدہ طے پا گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خراج کی وصولی کے لیے ان کے پاس بھیجا. اردو میں ہم اس کو خراج کہتے ہیں، ویسے عربی میں خراج بولا جاتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر یہ مباہلہ قبول کر لیتے تو بندر سور بن جاتے، اور سال کے اندر اندر روئے زمین کے عیسائی جو ہیں وہ ہلاک ہو جاتے. یہ تفسیر خزائن العرفان کے اندر ہے، تفسیر کبیر میں ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد اپنے کمبل میں حسن و حسین اور فاطمہ علی کو داخل فرما، دعا کی یا اللہ یہ میری اہل بیت ہیں، انہیں خوب پاک فرما. مشکا شریف کتاب الفتن میں ہے، انصار بن ابی وقاص قال لما نزلت هذه الايه فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناكم جاء دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا وفاطمه وحسنا وحسينا فقال اللهم هؤلاء اهل بيتي.
उस वक्त बीबी फातिमा की बेटी जैनब जो है उनकी 4 साल उम्र थी, उम्मे कुलसूम जो उनकी बेटी है उनकी 3 साल उम्र थी, उनको साथ आपने नहीं लिया। बीबी फातिमा के बहनें जो थी रुखैया वो 2 हिजरी में इंतकाल कर गई थी, जैनब 8 हिजरी में इंतकाल कर गई, उम्मे कुलसूम 7 हिजरी में इंतकाल कर गई, तो मुबाहला 9 हिजरी में हुआ। इसलिए ये कहना किसी बंदे का वो जी बहनें कहाँ थी, तो ना जिसका जो दिल चाहता वो शुरू हो जाता है। 21 अहदीस मुबारक मैंने अभी तक आपके सामने पढ़ चुका हूँ, शायद आपने गिनी ना हो। बीबी फातिमा तुज़ारा की शान में फतह मक्का हुआ। बीबी फातिमा तुज़ारा रदी अल्लाह तआला अन्हा साथ थी। मुस्नद इमाम अहमद सफ़ा 320 में है। सैयदा फातिमा की नंद उम्मे हानी बिनत अबी तालिब कहती हैं आप फतह मक्का में शरीक थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली को नजरान ऊँट लेने के लिए भेज दिया आपने, जब वो वापस आए तो बीबी फातिमा जो हैं हज तमत्तो आपने किया। वो क्या होता है कि यानी एक एहराम बांध कर उमरा करके फिर एहराम से बाहर आ गई, फिर उसके बाद हज के लिए जब हज हो गए तो हज़रत अली जो हैं वो ऊँट लेकर एहराम बांधे मक्का जो हैं वो पहुँच गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम आपने जो हज फरमाया पयाम मुकम्मल हो गया। अल्लाह अकबर जल्ला शान। अब आपकी तबीयत कुछ नासाज रहने लगी और वो आगे तबीयत में कमज़ोरी जो है वो नकाहत बढ़ती चली गई। एक मरतबा आपने कहा फातिमा से जाओ अपने बच्चे लेकर आओ, आप हसन हुसैन बीबी जैनब इन सबको लेकर आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने अपने सीने से लगाया, उन्हें चूमा, बारी बारी प्यार करते। सफ़र का महीना आया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम शदीद बीमार हो गए। हज़रत फातिमा तुज़ारा पास ही रहने लग गई बाबा के, बाबा की हालत देखती तो रोती। रुख्सत होने से कुछ दिन पहले की बात है, कुछ अजवाज भी आपके पास बैठी हुई हैं। बीबी फातिमा फिर आई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबा की हालत के देख के रोने लग गई। हुजूर ने पास बैठाया, पास बैठाया, इशारे से कहा कान पास करो, कान करीब किया, आपने कोई कान में बात कही, आप बहुत ज़्यादा रोने लगे, फिर फरमाया तुम मेरे पास आओ, फिर कान में बात कही, फिर आप ज़रा मुस्कुराई, बात सुनकर आप चल पड़ी। हज़रत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपसे पूछा क्या कहा, आप कहने लगी अगर आपको सुनाने वाली बात होती तो हुजूर ऊंचा ही कह देते, उन्होंने छुपाई है, मैं भी ज़रा छुपा लेती हूँ। अब चलिए बड़े अरसे के बाद हुजूर जब दुनिया से तशरीफ ले गए तो एक रोज़ उम्मे सलामा ने पूछा वो क्या वजह थी कि आप रोई थी और फिर मुस्कुराई थी। तो कहने लगी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मैं रोई थी, हुजूर ने मेरे कान में ये कहा था कि जिब्रील आते हैं हर साल, एक दफ़ा कुरान मजीद का दौर होता, मैं सुनाता हूँ, वो सुनते हैं, वो सुनाते हैं, मैं सुनता हूँ। अब की बार उन्होंने 2 मरतबा सुनाया, लगता है कि अपना टाइम आ गया, तो मैं रो पड़ी। फिर उन्होंने मुझे फिर पास बुला के अपना मुंह मुबारक मेरे कान के पास, कहने लगी रोती क्यों, तुम ही मुझसे आके पहले मिलोगी, तो मैं मुस्कुरा पड़ी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की रूह कब्ज़े अंसरी से परवाज़ कर गई। इज़राइल अलैहिस्सलाम ने आकर आपसे इजाजत ली कि या रसूल आप जाना चाहते हैं या रहना चाहते हैं, फरमाने लगे मैं जाना चाहता हूं। इज़राइल अलैहिस्सलाम आपकी रूह मुबारक को ले, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ। आपके लिए यह नाकाबिले बर्दाश्त सदमा था, बीबी फातिमा के लिए आप बेख्तियार रो पड़ी, या अब्बा हो अजाबर अब्बा हो, प्यारे अब्बा आपने अल्लाह की दावत को कबूल कर लिया और दुआ मांगी या अल्लाह रूह फातिमा को रूह मोहम्मद से मिला दे। अल्लाह अकबर। इब्ने जोजी लिखते हैं कि जब कब्रे अनवर बन गई तो बीबी फातिमा तुज़ारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहां से मट्टी उठाती और उसे चूमती। अल्लाह अकबर। और फरमाया करती थी बाबा के जाने से जो दुख मुझे हुआ है, यह दुख अगर दिन पर पड़ जाते तो दिन अपनी रोशनी खो जाता, रात ही रात हो जाती, फिर तो जैसे काम ही आपका यही बन गया रोना। रोती बैठती हूँ, रोती आप एक जगह तो मैं पढ़ता हूं कि आपने एक जगह मखसूस कर ली जहां से बाबा की कब्र नजर आती, आप अपने बच्चों को लेके बैठ जाती हैं, रोती रहती, रोती। अल्लाह अकबर जल्ला शान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक के बाद 6 महीने गुजरे, आप 6 महीने आपने बस रोते ही गुजारे, रोते ही गुजारे। कहती हैं कि तारीख के अंदर अगर देखा जाए तो आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है कि जन्नत से आने के बाद आप बहुत रोए। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का आता है कि फिराक यूसुफ़ में बहुत रोए। हज़रत फातिमा का आता है कि हुज़ूर के गम में बहुत रोए। और ज़ैनुल आबिदीन का आता है कि करबला के बाद बहुत रोए।
ان چھ ماہ میں حضرت بی بی فاطمہ تزان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار مسکرائیں. شعبان کا مہینہ ہے، 11 ہجری ہے، آپ نے ایک روز حضرت اسماء سے کہا مجھے یوں جنازہ لے جانا اچھا نہیں لگتا، یہ جنازے میں کفن نظر آتا ہے. کہنے لگی اچھا میں آپ کو دکھاتی ہوں ایک. میں جب ایتھیوپیا میں، جس کو حبشہ کہتے ہیں، میں حبشہ میں جب گئی تھی تو میں نے وہاں جنازہ دیکھا تھا. وہ کیسے کہ یوں شاخیں، یہ جنازہ نا چارپائی کے اوپر رکھا، اس کے اوپر یوں ٹہنیاں رکھتے، کھجوروں کی لمبی ہوتی نا وہ، یوں رکھتے، کوہان بن گئی، اوپر کپڑا ڈال دیتے تو چھپ جاتا. تو آپ اسے دیکھ کے مسکرا پڑی، کہنے لگی یہ ہے کہ اس کے اندر کفن بھی نظر نہیں آتا. تو ہم تو ہیں بال ڈیزائن بنا کر دکھاتے ہیں نا، تو آپ اپنے کفن مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے، کفن بھی چھپا رہی. مسکر 6 ماہ میں ایک بار مسکرائیں، اور مسکرائیں بھی اس بات پہ کہ پردہ، اللہ اکبر جل شانہ، پردہ. تو کہنے لگی اسما مجھے اسی طرح ہی تم میرے جنازے کو تم تیار کرنا، اور تم نے مجھے غسل دینا ہے، یہ یاد رکھنا، اور علی کے علاوہ کسی اور سے مدد نہ لینا، اور رات کی تاریکی میں میرے جنازے کو دفن لو. پہلے تو کفن کو چھپایا، پھر اوپر سے تاریکی، رات کی تاریکی اور چھپایا. اللہ اکبر جل شانہ. اسود الغابہ کے اندر یہ ہے کہ آپ نے فرمایا میرے خاوند کے علاوہ غسل میں کسی سے مدد نہ لینا، اور تدفین کے وقت زیادہ ہجوم نہ ہو. جس دن وصال کا دن ہے، آپ اٹھیں، نماز ادا کی، امام حسن حسین کو اٹھایا، ان کو غسل دیا، نہلایا، کپڑے پہنائے، چکی لے کے بیٹھ گئی، چکی میں آٹا پیس لے لو. حضرت علی گھر آئے، گھر آئے تو کہہ رہے ہیں آپ کی طبیعت خراب ہے، آئیے بچوں کو نہلا کے اپنے پاس بٹھایا ہوا ہے اور چکی پیس رہی. کہنے لگی آٹا تھوڑا سا پیس لوں کیونکہ اب میں جا رہی ہوں، ایسا نہ ہو کہ بچوں کو بھوک لگے اور بیچاروں کو بھوک لگے اور روٹی نہ ملے، تو روٹی پکا کے جاؤں. حضرت علی بھی رو پڑے، کہنے لگی آپ کیسی بات کر رہی ہو؟ کہا رات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا، میں نے ان کا چہرہ دیکھا، تو میں نے ان سے کہا کہ فراق برداشت نہیں ہوتا، مجھے اپنے پاس بلا لو. تو حضور نے فرمایا کہ تم کل میرے پاس آ جاؤ گی، تو آج میرا ٹائم آ گیا ہے. نزا آخری دن ہے، اسما سے کہا تم یہ بچوں کو نانا کے روزہ پہ لے جاؤ، یہ اپنے نانا کے روزہ پہ جاتے ہیں. تو حضرت علی کو پاس بٹھا لیا، پاس بٹھا کے کہنے لگی مجھ سے کوئی خطا ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دے. حضرت علی روتے ہوئے کہنے لگے آپ سے کوئی خطا نہیں ہوئی. کہنے لگی شوہر راضی ہو تو بیوی جنتی ہوتی ہے، اور سنو مجھے رات کے وقت دفن کرنا. پھر آپ نے خود غسل لیا، پہلے اچھی طرح غسل کرنے کے بعد آپ نے ایک جگہ مخصوص کر رکھی تھی گھر کے اندر، وہاں آپ عبادت میں مصروف ہو گئی. عبادت میں جب مصروف ہو گئی، جو ہی دن مکمل ہوا آپ کی روح قبضِ انصری سے پرواز کر گئی، آپ اپنی جائے نماز کے اوپر ہی تھی. سجدے میں ہمن حضور کی امت کے لیے دعا کرتی ہوئی گئی، یا اللہ تعالیٰ میری نبی میرے ابا کی امت کو معاف کر. مغرب کے بعد روح قبض انصری سے پرواز کر کے 11 ہجری آپ کی وفات ہوئی. اہل تشیع کی روایات کچھ مختلف ہیں، لیکن مجھے کنز الاموال جلد 6 صفحہ 318، ریاض النادرہ جلد 1 صفحہ 156، طبقات ابن سعد جلد 2 صفحہ 19، امام جعفر صادق اپنے والد امام محمد الباقر سے روایت کرتے ہیں کہ آپ کے جنازہ میں حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر شامل ہوئے. حضرت ابوبکر نے حضرت علی سے جنازہ پڑھانے کو کہا تو حضرت علی نے فرمایا آپ خلیفۃ الرسول ہیں، ہم آپ کے ہوتے ہوئے پیش قدمی نہیں کر سکتے. تو زین العابدین کا قول ہے ریاض النادرہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی، اور ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 4 تکبیریں کہیں، اور آپ کو رات کی تاریکی میں جنت البقیع میں دفنا دیا. آپ کی وفات کے عرصہ دراز بعد حضرت علی نے فرمایا فاطمہ جنت کا ایک خوشبودار پھول تھی، ان کی وفات کے بعد بھی خوشبو میرے دماغ کو معطر کرتی ہے، انہوں نے اپنی زندگی میں کسی قسم کی شکایت کا موقع نہیں.
تو امام شافعی کیا فرماتے ہیں آل النبی ذریتی وہمو الیہ وسیلتی ارجو بہم عطا غدن بید الیمین صحیفتی. نبی پاک کی آل میری نجات کا ذریعہ ہے اور انہی کو حق تعالیٰ کے ذریعے وسیلہ مانتا ہوں. میں امید کرتا ہوں کل قیامت کے دن انہی کے وسیلے سے میرا نامہ اعمال دہنی ہاتھ میں دیا جائے گا. آپ فرماتے ہیں اذا فی مجلس نذکر علیا وسبتیہ وفاطمہ الزکیہ یقال تجاوز یا قوم ھذا فھذا من حدیث الرافدیہ. جب ہم کسی مجلس میں حضرت علی حسنین فاطمہ زکیہ کا ذکر کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے لوگوں اس کو چھوڑ دو یہ روافض والی باتیں ہیں. برات الی المہیمن من اناسن یرون الرفض حب الفاطمیہ. میں اللہ کے سامنے ایسے لوگوں سے برات ظاہر کرتا ہوں جو اولاد فاطمہ سے محبت کو رفض قرار دیتے. علامہ اقبال نے تو کمال کر دی. علامہ اقبال کہنے لگے کہ بی بی فاطمہ تو زارا کے آنسو جو ہیں وہ شبنم کے قطروں کی طرح جبریل علیہ السلام عرش بری پہ جا کر رکھ دیتے ہیں. رشتہ ہے آئین حق زنجیر پاست پاس فرمان جناب مصطفیٰ است. مجھے تو حق کی زنجیر نے جو ہے شریعت کی زنجیر نے مجھے باندھ لیا ہے اور حضور کے فرمان نے مجھے باندھا ہوا ہے. ورنہ کیا میں بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کا طواف کرتا اور ان کی خاک کے اوپر میں سجدے کرتا. تو شیخ سعدی نے کیا کہا ہے الہی بحق بنی فاطمہ کہ برکول ایما کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول. اللہ اکبر جل شانہ. حاضر رحمت من ربی. آج ہمارے 100 لیکچر جو ہیں وہ مکمل ہوئے. یہ ہمارے لیے بڑے ہی اعزاز کی بات ہے. یہ ہے اصلی بی بی فاطمہ کی کہانی. جب مشکل ہو تو اسے پڑھو. اور ایک وظیفہ بتا رہا ہوں آپ کو اپنا ہی ہے کہ تمہیں جب بھی کبھی مشکل آئے 100 مرتبہ تم سورہ فاتحہ جو ہے وہ پڑھو. اس کا ثواب دو بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس کا ثواب دو. اللہ تعالیٰ تمہاری جو ہے وہ مشکلیں حل فرمائے گا. بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ایک خاص عمل تھا. جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد آپ بیٹھ جاتی تھیں اور بے فدا سے کہتی تھیں کہ دیکھو سورج غروب تو نہیں ہو رہا, تم نے مجھے بتانا ہے کہ جس وقت یہ قریب چلا جائے. تو جب سورج ڈوبنے کے قریب ہوتا تو وہ بتا دیتی کہ اب ڈوبنے کے قریب ہے. تو آپ اس وقت پھر جو ہے وہ دعا مانگنا شروع ہو جاتی کہ جمعہ کے دن عصر کے بعد کا ٹائم بڑی قبولیت کا ٹائم ہے. اس لیے میں اپنی بہنوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگوں کو جب بھی کبھی کوئی پرابلم ہو آپ اس پر عمل کریں. آج اللہ نے ہم پر بڑا کرم کیا ہے اور یہ صدقہ ہے بی بی فاطمہ کا. خدا تعالیٰ بی بی فاطمہ کا صدقہ سب کی مشکلیں آسان فرمائے. اجازت دیجیے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.